کی माला जपनी है, उसी की ज़मानत को याद रखना है। ये इमाम ज़ामन, ये कुछ भी कोई बंदा ये कहे कि नासिर मदनी को किसी ने इमाम ज़ामन बना है, वो इमाम ज़ामन कह के नहीं बाना। मुझे तो कहा ये हमारी रीत है, ये नबी सबज पट्टी है, बांध ले, हम बीमार को बांधते हैं। तो मैंने कहा मेहमान आए हैं, तो मैं चुप रहा, ना हमने कोई बहस की। और ये मैं बात आपके सामने कहता हूँ, हमारा अकीदा तौहीद है। हम सिर्फ अल्लाह पे यकीन रखते हैं कि अल्लाह ही मौत का मालिक है, अल्लाह ही ज़िंदगी का मालिक है, अल्लाह ही शिफा का मालिक है, अल्लाह ही बीमारी का मालिक है, अल्लाह ही नफ़े का मालिक है, अल्लाह ही नुकसान का मालिक है। और हम अकीदा तौहीद पे दुनिया पे आएँ और दुनिया से जाएँ, हमारी ज़बानों में यही हो, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूल। यही हमारी ज़िंदगी है, यही हमारी मौत है। हमने तौहीद पे जाना है। जितने मेरे चाहने वाले हैं वो नोट कर ले, मेरा अकीदा सिर्फ अल्लाह की तौहीद पे है, ना ये कड़े पे, ना ये धागे पे, ना ये बांधने वाली चीज़ों पे। मेरा खालिस यकीन अल्लाह पे। बुतों से तुम्हें उम्मीदें, खुदा से ना उम्मीदी, बता इसमें और काफरी क्या है। हम सिर्फ अल्लाह पे यकीन रखते हैं, मगर शर्त ये रखते हैं कि मोहम्मद से वफा तूने। तो हम हाथ खड़े करके बोले कि मोहम्मद से वफा तूने, तो हम तेरे हैं, ये जहां चीज़ है क्या लोहो कलम तेरे हैं। और मैं जुमला कहना होना है, हम जिस सुहानी कड़े चमका तैबा का चाँद, जिस सुहानी कड़े चमका तैबा का चाँद, उस दिल अब्रो से साअत पे लाखों सलाम। हम अरबों खरबों सलाम भेजते हैं मुस्तफ़ा पे, जिनकी बदौलत हमें इस्लाम मिला। हजूर आए तो बहार आई। हम कहते हैं हमें अल्लाह की पहचान भी कराई तो मोहम्मद मुस्तफ़ा ने कराई है, और औलिया अल्लाह ने कराई है। औलिया अल्लाह की कभी गुस्ताखी ना करना। जो अल्लाह का नेक बंदा, उससे दुआ कराया करो। अल्लाह अपने प्यारों की दुआ रद्द नहीं करते है। जिस दे कब्ज़ा कुदरत अंदर मेरी और तुसां दी जान है, वही आपकी जान का ज़ामन है, वही मेरी जान का ज़ामन है। उसी के कब्ज़ा कुदरत में सारी कायनात का नफ़ा नुकसान है। कायनात में कोई चीज़ किसी को नफ़ा नहीं दे सकती, ना कोई नुकसान दे सकता, ना कोई कपड़ा, ना कोई धागा, ना कोई ये कड़ा, कुछ भी नहीं। सब कुछ अल्लाह से होने का यकीन इंसान का हो पुख्ता, फिर उसकी तौहीद होती है। हमारा ईमान है अकीदा तौहीद पे कि अल्लाह वहदहु ला शरीक सारी कायनात का ज़ामन है। आयतुल कुर्सी सारी कायनात के लिए ज़मानत है। जो अल्लाह को अपना ज़ामन मान ले, अल्लाह उसको कभी भी दुनिया में ज़लील नहीं होने देता। इसलिए जितने हमारे ये चांद आए, ये बात याद रख लें, वो बंदा कभी भी मुशरक और बिद्ती नहीं हो सकता जिसकी ज़बान पे अल्लाह कलमा जारी फरमाए। और ये जो फतवाबाजी करते हैं ना, ये अपने ईमान की फ़िक्र करें, पता नहीं इनको भी मरते वक्त कलमा तौहीद नसीब होना कि नहीं। मगर मैं पैगाम देता हूँ आप सबको कि जान की हिफाजत अल्लाह के ज़िम्मे है। ये मीडिया वालों से भी रिक्वेस्ट करता हूँ, हर चीज़ पैसा नहीं है कि आप अभी इधर मैं गिरा तो आप लोगों ने डेथ की खबर चला दी कि मदनी साहब अल्लाह को प्यारे हो गए। ये एक दिन जाना है, मगर मेरी माँ का हाल तूने देखा जाकर? ओ मीडिया वालों, ओ चैनलों पे पैसा कमाने वालों, डॉलरों, तुम्हें शर्म आनी चाहिए कि किसी की माँ फौत हो जाए, भाई फौत हो जाए, कोई अजीज़ बच्चा, उसकी बीवी का क्या हाल होगा। आप खबर चलाने के वक्त सोचते नहीं अल्लाह के हाँ जवाब नहीं देना आप लोगों ने। आप अल्लाह से डरें। ये फेसबुक कब्र में साथ नहीं जानी, ये यूट्यूब कब्र में साथ नहीं जाना। आप अपने अल्लाह से डर जाए, तौबा करें। और ये जो किसी पे फतवे लगाते हैं, ये भी अल्लाह से डर जाएं। किसी के फेल को किसी की ज़बान का इजहार मत समझें। अल्लाह के फजल से हमारा अकीदा है कि अल्लाह ही सारी कायनात का ज़ामन है। और मैं किसी की सफाई ना देना पसंद करता हूँ, ना कहना पसंद करता हूँ। मैं अपने अल्लाह पे ईमान रखता हूँ, मुस्तफ़ा के आखिरी नबी होने पे ईमान रखता हूँ, और सहाबा वाले बैत पे प्यार नबी ईमान रखता हूँ। इसलिए मैं सबको पैगाम देता हूँ, जितने ये मेरे चाहने वाले मुझे सुनने आते हैं,
میں سب کو پیغام دیتا ہوں کہ آپ اپنے اللہ سے جڑ جائیں، اپنے خالق سے، اپنے مالک سے جڑ جائیں۔ اور میں نے دیکھا ہے، پچھلے جمعے میں اسی جگہ پہ جمعہ پڑھا رہا تھا، اور جو کلمے کی لذت میں نے دیکھی نہ میں تجھے بتا سکتا ہوں، اور نہ میں اس کو اپنے خیال میں لا سکتا ہوں کہ وہ اتنی لذت والی جگہ تھی۔ جب میں کلمہ پڑھا، بڑے اطمینان سے اپنے اللہ کے سپرد کی اپنی جان۔ وہ میرے خالق نے میری ماں، میری بہنوں، یہ لوگوں کی دعاؤں سے تقدیر بدلی ہے۔ دعا تقدیر بدلتی انسان کی، کوئی دنیا میں کسی کی تقدیر نہیں بدل سکتا، دعا تقدیر بدل دیتی ہے، صدقہ اللہ کے غصے کو ٹھنڈا کر دیتا ہے۔ یہ لوگوں نے اتنی دعائیں کی، مجھے فون آئے کہ مدنی صاحب ہم نے کھانا نہیں کھایا، آپ کے غم میں فکر میں دعا کرتے رہیں مائیں تہجد میں۔ تو اللہ نے مجھے پھر اسی جگہ پہ لایا۔ میں نے نیت کی تھی جب ہاسپٹل میں مجھے ہوش آیا کہ میری زندگی انشاءاللہ اگر اللہ نے دی تو یہ مسجد پوری مکمل کروں گا، پینٹ کرا کے تالے لگاؤں گا اور کہوں گا یہ چابی آپ کے پاس ہے، اس مسجد کو آباد رکھیں۔ ہاتھ کھڑے کر کے کہیں انشاءاللہ یہ مسجد بنے گی انشاءاللہ۔ تو میں آپ سب سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ آپ آج ہاتھ کھڑے کر کے دعا کریں، اللہ وہ کلمے والی لذت مجھے اور آپ کو جب ہم دنیا سے جائیں تو نصیب فرمائے، جو اطمینان سے حضور کا نام۔ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد۔ سب کہتے ہیں صلی اللہ ہو۔ اتنا اجتماع ہے، مجھے یقین ہے جس عبادت میں درود پاک پڑھا جائے اللہ وہ قبول کرتا ہے، اور جس عبادت میں درود نہ پڑھا جائے وہ عبادت قبول نہیں ہوتی۔ اور مجھے یقین ہے کہ آپ درود پڑھیں گے اللہ مجھے صحت یاب کرے گا، اور آپ بلند آواز سے جب حضور کا نام سنیں، اور میں چیک کروں گا کہ جو سنتا ہے وہ بولتا ہے، اور جو سنتا ہے نا وہ بولتا ہے، اور اس پہ فرض ہو جاتا ہے کہ وہ حضور پہ درود پڑھے۔ اب میں دوبارہ حضور کا نام لیتا ہوں، اور سارے میرے جتنے چان ہیں نا محبت سے پڑھے۔ جب میں حضور کا نام لوں مجھے کہنے کی ضرورت نہ پڑے، یہ سارے جو جہانیہ کے چند مکھن ہیں ان سب کی آواز حضور کے لیے نکلے، میرے لیے نہ نکلے، حضور کے لیے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ معزز آمین حضرات، سننے والی میری آواز بالاحترام ماؤں اور بہنوں، دیگر مضافات سے آنے والے غیر مسلمان بھائیوں، دوستوں، بزرگوں، ہر قسم دی حمد و ثنا اللہ وحدہ لا شریک دی ذات پاک واسطے ہے، جس دے قبضہ قدرت اندر میری اور تساں دی جان ہے۔ وہی آپ کی جان کا ضامن ہے، وہی میری جان کا ضامن ہے۔ اسی کے قبضہ قدرت میں ساری کائنات کا نفع نقصان ہے۔ کائنات میں کوئی چیز کسی کو نفع نہیں دے سکتی، نہ کوئی نقصان دے سکتا، نہ کوئی کپڑا، نہ کوئی دھاگا، نہ کوئی یہ کڑا، کچھ بھی نہیں۔
सब कुछ अल्लाह से होने का यकीन इंसान का हो पुख्ता, फिर उसकी तौहीद होती है। हमारा ईमान है अकीदा तौहीद पे कि अल्लाह वहदहु ला शरीक सारी कायनात का ज़ामन है। आयतुल कुर्सी सारी कायनात के लिए ज़मानत है। जो अल्लाह को अपना ज़ामन मान ले, अल्लाह उसको कभी भी दुनिया में ज़लील नहीं होने देता। इसलिए जितने हमारे ये चांद आए, ये बात याद रख लें, वो बंदा कभी भी मुशरक और बिद्ती नहीं हो सकता जिसकी ज़बान पे अल्लाह कलमा जारी फरमाए। और ये जो फतवाबाजी करते हैं ना, ये अपने ईमान की फ़िक्र करें, पता नहीं इनको भी मरते वक्त कलमा तौहीद नसीब होना कि नहीं। मगर मैं पैगाम देता हूँ आप सबको कि जान की हिफाजत अल्लाह के ज़िम्मे है। ये मीडिया वालों से भी रिक्वेस्ट करता हूँ, हर चीज़ पैसा नहीं है कि आप अभी इधर मैं गिरा तो आप लोगों ने डेथ की खबर चला दी कि मदनी साहब अल्लाह को प्यारे हो गए। ये एक दिन जाना है, मगर मेरी माँ का हाल तूने देखा जाकर? ओ मीडिया वालों, ओ चैनलों पे पैसा कमाने वालों, डॉलरों, तुम्हें शर्म आनी चाहिए कि किसी की माँ फौत हो जाए, भाई फौत हो जाए, कोई अजीज़ बच्चा, उसकी बीवी का क्या हाल होगा? आप खबर चलाने के वक्त सोचते नहीं अल्लाह के हाँ जवाब नहीं देना आप लोगों ने? आप अल्लाह से डरें। ये फेसबुक कब्र में साथ नहीं जानी, ये यूट्यूब कब्र में साथ नहीं जाना। आप अपने अल्लाह से डर जाए, तौबा करें। और ये जो किसी पे फतवे लगाते हैं, ये भी अल्लाह से डर जाएं। किसी के फेल को किसी की ज़बान का इजहार मत समझें। अल्लाह के फजल से हमारा अकीदा है कि अल्लाह ही सारी कायनात का ज़ामन है। और मैं किसी की सफाई ना देना पसंद करता हूँ, ना कहना पसंद करता हूँ। मैं अपने अल्लाह पे ईमान रखता हूँ, मुस्तफ़ा के आखिरी नबी होने पे ईमान रखता हूँ, और सहाबा वाले बैत पे प्यार नबी ईमान रखता हूँ। इसलिए मैं सबको पैगाम देता हूँ, जितने ये मेरे चाहने वाले मुझे सुनने आते हैं, मैं सबको पैगाम देता हूँ कि आप अपने अल्लाह से जुड़ जाएं, अपने खालक से, अपने मालिक से जुड़ जाएं। और मैंने देखा है, पिछले जुमे में इसी जगह पे जुमा पढ़ा रहा था, और जो कलमे की लज्जत मैंने देखी ना मैं तुझे बता सकता हूँ, और ना मैं उसको अपने ख्याल में ला सकता हूँ कि वो इतनी लज्जत वाली जगह थी। जब मैं कलमा पढ़ा, बड़े इत्मीनान से अपने अल्लाह के सुपुर्द की अपनी जान। वो मेरे खालक ने मेरी माँओं, मेरी बहनों, ये लोगों की दुआओं से तकदीर बदली है। दुआ तकदीर बदलती इंसान की, कोई दुनिया में किसी की तकदीर नहीं बदल सकता, दुआ तकदीर बदल देती है। सदका अल्लाह के गुस्से को ठंडा कर देता है। ये लोगों ने इतनी दुआएं की, मुझे फ़ोन आए कि मदनी साहब हमने खाना नहीं खाया, आपके गम में फ़िक्र में दुआ करते रहें, माएँ तहज्जुद में। तो अल्लाह ने मुझे फिर इसी जगह पे लाया। मैंने नीयत की थी जब हॉस्पिटल में मुझे होश आया कि मेरी ज़िंदगी इंशाअल्लाह अगर अल्लाह ने दी तो ये मस्जिद पूरी मुकम्मल करूँगा, पेंट करा के ताले लगाऊँगा और कहूँगा ये चाबी आपके पास है, इस मस्जिद को आबाद रखें। हाथ खड़े करके कहें इंशाअल्लाह ये मस्जिद बनेगी इंशाअल्लाह। तो मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप आज हाथ खड़े करके दुआ करें, अल्लाह वो कलमे वाली लज्जत मुझे और आपको जब हम दुनिया से जाएं तो नसीब फरमाए। जो इत्मीनान से हजूर का नाम ले, अल्लाह का नाम ले, और ये लम्हा अल्लाह हर किसी की ज़िंदगी में नहीं लाता। और मैं दुनिया में अपने अल्लाह का शुक्र अदा करता हूँ कि रोज़ कहता था कि अल्लाह मेरी ज़बान पे कलमा जारी करा देना। तो आप सब लोग जितनी मोहब्बत से आए, दूर दराज से मैं देख रहा हूँ, ताया जी अलहाज शेख अमीन साहब फैसलाबाद से, चौधरी मोहम्मद बूटा साहब रहीम यार का 113 चक से, मेरे भाई टिब्बा सुल्तानपुर सराय सुल्तान से अरसलान भाई विहाड़ी से, मैं दूर दराज से लोगों को देख रहा हूँ, चीचा वतनी से भाई, मक्का टेंट वाले अमीन साहब, ये सब अरसलान भाई, सलमान भाई जितने बैठे हैं, नोट कर लें, ये सब अल्लाह के दीन से प्यार करते हैं लोग, मुस्तफ़ा के दीन से प्यार करते हैं।
میں دعا کرتا ہوں اللہ سب کی حاضری قبول فرمائے، اور آپ سب لوگ محبت سے آئے۔ میں یہاں سب سے پہلے اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں، اللہ نے دوبارہ اس ممبر پہ مجھے پھر بٹھایا ہے، اور پھر اپنے دعا کرنے والوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ اللہ کہتا ہے جو بندے کا شکریہ ادا نہیں کرتا وہ میرا بھی شکریہ ادا نہیں کرتا۔ اور AC جہانیہ عزت مآب فہد نور صاحب، اور یہ THQ ہسپتال کے MS صاحب، فرحان صاحب، ڈاکٹر صاحب، سارے ان کے سٹاف کے لوگ، پیرامیڈیکل سٹاف، نرسز، اسی طرح کارڈیالوجی ملتان، جناب بہترین انتظام کیا MS صاحب نے، خواجہ سلمان رفیق صاحب، وزیر صحت پنجاب فوراً فون پہ رابطے میں رہے، اور جتنے میرے بھائی DG ہیلتھ عزت مآب جناب ڈاکٹر عمر اوان صاحب اور طاہر کولی صاحب، اور محکمہ صحت سے جتنے ریلیٹڈ افسر فوراً فون پہ رابطے میں ہو گئے، اور انہوں نے بہترین انتظام کرایا۔ میں دعا کرتا ہوں اللہ پاک، یہ منشاء اللہ بٹ صاحب ہمارے وفاقی صوبائی وزیر ہیں، منشاء اللہ بٹ صاحب وزیر قانون پنجاب، رانا محمد اقبال صاحب اسپیکر، سابق اسپیکر، موجودہ وزیر قانون پنجاب، ان سب نے بڑی محبت سے فون کیے کہ مدنی صاحب کی جان بچنی چاہیے۔ 1122 یہ پنجاب میں چودھری پرویز الہی صاحب کا بہترین ادارہ، اور میڈم مریم نواز صاحبہ نے پورے ملتان میں ایمرجنسی نافذ کرائی کہ آپ ہاسپٹل پہنچے، سارے ڈاکٹر صاحبان کو 3 ایمبولینسوں کے ذریعے ہم پہنچے وہاں۔ میں دعا کرتا ہوں اللہ یہ جتنے لوگوں نے کوشش کی اللہ سب کی نجات کا ذریعہ بنا، اور یہاں جتنے دوست احباب گرمی میں آئے اللہ نے آج موسم ٹھنڈا کر دیا، اور آپ سب نے دعا کی۔ میں صحت یاب ہو کے ادھر آپ کے پاس آؤں، ڈاکٹروں نے مجھے سب نے منع کیا تھا کہ آج نہیں آپ سفر کرنا، جانا نہیں ہے۔ آپ دیکھ رہے ہیں مجھے کتنے پسینے آ رہے ہیں، مگر میں نے کہا زندگی اللہ کی امانت ہے، جمعہ میں نے پڑھانا ہی پڑھانا ہے۔ 8 دن سے میں نے کہیں نہیں سفر کیا، اللہ میرا یہاں آنا اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے۔ جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کے جا ہے تماشا نہیں ہے۔ جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کے جا ہے تماشا نہیں ہے۔ مکی ہو گئے لاؤ مکہ کیسے کیسے، زمین کھا گئی نوجوان کیسے کیسے، ہوئے نامور بے نشان کیسے کیسے، ہوئے نامور بے نشان کیسے کیسے، زمین کھا گئی نوجوان کیسے کیسے، مٹے نامیوں کے نشان کیسے کیسے۔ جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے۔ جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے۔ حضرات مسلمان بھائیو، امام الانبیاء دا کلمہ پڑھنے والوں، زندگی تو سکھو سکھاؤ۔ پچھلے جمعے میں اپنی گاڑی چوترے آؤ، ممبر تے بیٹھا، اور جناب پھر میں جناب DSP عبدالمجید صاحب دی گڈی چ بیٹھ کے ہاسپٹل پہنچاؤ۔ تسا ساریاں نے دیکھیا تے ساری دنیا نے دیکھیا، بندہ کچھ بھی نہیں، میرا خالق سب کچھ ہے۔ بندہ کمزور ہے، اللہ شاہ زور ہے، ساری دنیا کمزور ہے، اللہ شاہ زور
कमज़ोर है, बंदा कुछ भी नहीं गाओ। मगर मैं दुनिया वाले जितने दोस्त है बाप आए सब नूं समझाने वास्ते आया ही। हजरात अगर अल्लाह ना लैन सीधी होगी दुनिया ते जान तो कोई गम नहीं होएगा। मैं खुद मिंबर रसूल पे बैठ के कहता हूँ जदों मैनू पता लग गया कि मेरे सांस निकल रहे नहीं, मैं फौरन कलमा शुरू कर देता हूँ। 3 दफ़ा कलमा पढ़े हूँ। अल्लाह की कसम है, ना बच्चे याद आए, ना माँ याद आई, ना भाई याद आए, ना अजीज याद आए, कोई दाएं बाएं कोई मुझे याद नहीं आया। खालक नाल मेरी लैन सीधी सी उस टाइम। मैं तुहानू पैगाम देना है हजरात दुनिया वास्ते अपनी आखरत बर्बाद ना करना, बच्चियां वास्ते ठगी ना लगाना, खानदान दे सुख वास्ते किसी दा हक ना खाना, अपने मामले सीधे करने वास्ते किसी दे मामले बर्बाद ना करना, अपना उल्लू सीधा करने वास्ते किसी दे ना प्याला दुनिया च इज्जत बर्बाद ना करना, हसद ना करना, बुग़्ज़ ना रखना। हाँ हाँ दुनिया दे उत्ते मैं मौत तो करीब तो देख के आया मैं, मगर एक मैं जुमला कहांगा 2 मिनट में बेहोश रहा और उसमें अंदर मंजर देखे आए इस तरह में ठंडी हवा चल रही है, सुकून दे अंदर। जिंदगी च मेरी 42 साल उम्र हो चुकी है, इन्ना सुकून मैं सारी जिंदगी च नहीं पाया जिन्ना उस 2 मिनटां च पाया है। खालक दी तौहीद जितना असर है कि खालक नू वहदहू ला शरीक कह दो, मुस्तफा नू आखिरी रसूल कहो। मां कान मुहम्मदुन अबा अहदिम मिर रिजालिकुम वलाकिर रसूलुल्लाह व खातमुन नबीय्यीन। बेनियाज़ दा कुरान खालक ने फरमाया मां कान मुहम्मदुन अबा अहदिम मिर रिजालिकुम वलाकिर रसूलुल्लाह व खातमुन नबीय्यीन। दुआ करया कर जदों आखिरी होवन सा अल्लाह पढ़ा ला इलाहा। इकरा सारे हाथ खड़े करके पढ़ो जदों आखिरी होवन सा अल्लाह पढ़ा ला इलाहा इल्लल्लाह। मेरी लगी तोड़ नबा अल्लाह पढ़ा ला इलाहा इल्लल्लाह। हजरात इमाम अंबिया नू मानने वालो जिन्होंने आखरत याद होवे अज सारे जितने मेरे चन्न मक्खन आए सब नू पैगाम देना है। नासर मदनी तुहानू ये पैगाम देना है अपनी आखरत सीधी कर लीए, अपने मालिक ना लैन सीधी कर लीए, अपने शहनशाह ना लैन सीधी कर लीए, उसनू अपना वहदहू ला शरीक मनिए, उन्होंने अपने जनाब आला ज़ामन मनिए। हर जगह ते हिफाजत करने वाला अल्लाह, सेहत की हिफाजत करने वाला अल्लाह। हाँ हाँ तेरा मेरा ज़ामन अल्लाह, तेरी मेरी जिंदगी दा ज़ामन अल्लाह। हाँ हाँ तेरे मेरे घर दा ज़ामन अल्लाह, तेरे मेरे मकान दा ज़ामन अल्लाह। कायनात में कोई हस्ती तेरी मेरी जमानत नहीं दे सकती, गारंटी नहीं दे सकती, हफाज नहीं कर सकती। ये सारे जुम्मे अल्लाह देने। ये लफ्ज़ सुनने वाला है हजरात मेरे नबी करीम नू मनने वाले हो। मुस्तफा जनाब जी लेटे हुए ने, एक बंदा आया तलवार पकड़ी है, आंदे कुम या मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े हो जाओ। हजूर खड़े हुए कहंदे आज तेनू मेरी तलवार तो कौन बचाएगा? कहंदे फकुल हस्बी अल्लाह, मेरा अल्लाह बचाएगा, मेरा अल्लाह ही मेरे वास्ते काफी है। हुण मेरे नबी करीम ने लफ्ज़ क्या है अल्लाह पाक ने दुश्मन रसूल ते खौफ तारी कर दिता, तलवार जमीन ते गिर गई। नबियां दे सरदार वतुहा दे चेहरे वाले, वलैल दियां जुल्फां वाले, माज़ाक दे काजल वाले, आलम नशा दे सीने वाले, हलीमा दे राज दुलारे, अहमद दे मुज्तबा, मोहम्मद दे मुस्तफा, महबूब रब्बुल मशरिकैन व रब्बुल मगरिबैन, जद्दुल हसनी वल हुसैन, मौलाना मौला सकलैन, अबिल कासिम मोहम्मद इब्ने अब्दुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने फरमाया आज मेरी तलवार तो तेनू कौन बचाएगा? आज मेरी तलवार तो तेनू कौन बचाएगा? आज मेरी तलवार तो तेनू कौन बचाएगा? आंदा वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन।
اللہ پاک دا قرآن کہندا پیا ہے سنیے سنیے ذرا دھیان نال وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین آدھا سونیا میں تانوں رحمت عالم پاواں گا رحم کرنے والا پاواں گا حضرات جملہ بڑا ایمان والا ہے میرے نبی کریم نو مننے والے ہو میں جملہ کہاں گا ساری عمر کراں ختم ہونیاں نہیں صفتاں سونے محمد دی شان دیاں ہاتھ کھڑے کر کے کہو سبحان اللہ ساری عمر کراں ختم ہونیاں نہیں صفتاں سونے محمد دی شان دیاں وتوہا مکھڑا واللیل زلفاں دسن صورتاں پاک قرآن دیاں لوکی پتھر مارن او دوا دیوے لوکی پتھر مارن او دوا دیوے ایت شانان مدنی سرکار دیاں او جہانیاں والے ہو سارے پڑھو کلمہ تانگا رکھو مدینے نو جان دیاں سارے جگ تو حلیمہ غریبنی سی کملی والے نو چک کے امیر ہو گئی سارے جگ تو حلیمہ غریبنی سی کملی والے نو چک کے امیر ہو گئی نیت نو جگ تے کوئی نہ جاندہ سی تیری جگ تے وکھری تو کیر ہو گئی نیت نو جگ تے کوئی نہ جاندہ سی تیری جگ تے وکھری تو کیر ہو گئی مولا کرم کیتا تیرے پاگ جاگے سارے جگ دیاں دائیاں دی پیر ہو گئی حلیمہ سعدیہ حضور نو کی چکیا سارے جگ دے دائیاں دی پیر ہو گئی مصطفیٰ نال تعلق جوڑ لو حضرات حضور نال تعلق جوڑو مدینے والے نال جوڑ جاؤ عالم نہ شہرادہ سینہ لوکاں دیاں لکھ ٹھارا ساڈی ٹھار مدینہ ہاتھ کھڑے کر کے ساڈی ٹھار لفظ مدینہ اینی اچھی کہو کہ ہر پاسے مدینہ ہو جائے اللہ آپ کی عمر میں برکت فرمائے پتر اپنے پاپا کو لاہور لے کے آ یہ میرا چانے بیٹھ جا مکھن بیٹھ جا یار یہ رسی کھول دو بیچ میں یہ رسی کھول دی یہ بری لگتی ہے کھول دو یہ ادھر سے بھی کھول دو جتنا مجمع ہے نا میں نے آپ کے منہ سے مدینے کا لفظ سننا ہے جدو میں اشارہ کرا تو تینا ساڑی ٹھار مدینہ تو سا لفظ کہنا ہے عالم نہ شہرادہ سینہ لوکاں دیاں لکھ ٹھارا یار بیٹھ جو آپ کو تو میں نے صرف کہا تھا بیٹھے رہے تو آپ سارا مجمع ڈسٹرب کر دیا آپ لوگوں نے وہ رسی تو لگوائی تھی کہ آپ کو روکنے کے لیے تو میں نے کہا بری لگتی ہے روک دیں بیٹھ جائیں نیچے بیٹھ جائیں آپ کیوں سکولر کے قریب آ گئے سارے بس تھوڑا سا پیچھے ہو جائیں آپ پیچھے ہو جائیں جلدی اس طرح نہ کریں سارا جمعہ خراب ہو جائے گا آپ کی سٹینڈ سے کیوں اتارا کیمرہ بھائی بیٹھ جائیں بیٹا بیٹھ جائیں بس بیٹا بیٹھ جائیں آپ نیچے بیٹھ جائیں جلدی کریں بیٹھ جائیں جدو میں اشارہ کرانا تو آپ نے پڑھنا آپ کوئی گڑبڑ نہ کرے بھائی بس ٹھیک ہے یار پیچھے ہو کے تھوڑا سا کولر سے بیٹھے عالم نہ شہرادہ سینہ لوکاں دیاں لکھ ٹھارا ساڈی ٹھار مدینہ مل کے پیار نہ کہنا ساڈی ٹھار یار این
जिन्ना मजमा मदीने दा नाम आवे सीने ठंड पै जे मुंह विच खंड पै जे मेरे दिल नूं सुकून मिले तुसीं सारे प्यार नाल कहना डॉक्टर मैनूं कहा जी असीं तुहानूं इत्थे दिल ते काला लाउणा है तुसीं इन्नी मुहब्बत नाल अज सुभान अल्लाह कहो मैनूं लगे ही ना अल्लाह जी ठीक कर दे मिल के पढ़ना है आलम न शहरा दसी बिठा बैठ आलम न शहरा दसी नाए लोकां दियां लख ठारा साडे ठार नाए जे करना दीदार मदीने वाले दार पंजता बेदार मदीने वाले दार हज नमाज़ा रोज़े तेरे कुछ भी नहीं नजर में आजा बकरे छतरे मज्जा गाइयां मथने पलने कुछ भी नहीं जे दिल च नहीं प्यार मदीने वाले दार पढ़ो जे दिल च नहीं प्यार इतना इज्तिमा है सारे दी आवाज निकले जोर दी नाल पढ़ो मुनकरे रसूल कोई ना बोले जे दिल च नहीं प्यार मदीने वाले बच्चों को क्यों तंग कर रहे हो मौलवी साहब बैठ जाए ना जुमा खराब करें लोगों का बैठ जाए अल्लाह का वास्ता है बेटा इधर रखते जाइए बैठ प्लीज आप बैठ जाए सरों को खराब ना करें आप भी बैठ जाए इस तरह आप तो बार बार डिस्टर्ब करेंगे जुमे मिल के प्यार ना जदों मुसलमान भाइयों हजरत इमाम अली मुकाम दे नाना जहान मानने वालों अपनी आखरत बनाइए अपना ईमान बनाइए जिन्हां लोगों का ईमान होवे कि मैं अल्लाह दे दरबार च पेश होना है मुस्तफा दे सामने जाना है हजूर दी शफाअत लेनी है हाँ हाँ मेरे कमली वाले महबूब नूं मनने वाले अपनी आखरत दी फिक्र कर लईए अज दा जुमा अल्लाह का आया सालाल व हाजमे नूं तेरे कोले आंदे कानूं ला बैठाओ तेन हुक्म कस्तूरी खरीदने दाओ तेरे हिंग जवैन दे ला बैठाओ उस शादाई की जवाब सी जिदी रकम रेत मिला बैठाओ हजरत जनाब सलमान फारसी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु मेरा हजरत उमर ने गवर्नर बना दिता सुन लो ध्यान दे नाल फारस दोस्ताना प्याला किथे आ ईरान अंदर अल्लाहु अकबर अल्लाह बड़े बड़े जुमले ने हजरत उमरे फरूक कहते ने जा फलाने इलाके का तेन गवर्नर बनाता है 3 साल हजरत सलमान गवर्नर रहे नहीं 3 साल गवर्नर रहे नहीं जो वापस आए नहीं अल्लाह अकबर अल्लाह हजरत उमर कहते ने सलमान 3 सालों की कमाई का हिसाब दे दे तू 3 साल गवर्नर रह के आया है ते अपने मामले किवें दे करके आया है सुन लो ध्यान नाल हजरत सलमान फारसी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु दा ईमान बड़ा उच्चा है अखां चों आंसू निकलण लग पए कहंदे ने हजरत एक कैमरे दे सामने गल्लां करन लग पे जे सारी दुनिया वेखदी पई है हजरत सलमान दा इस्तकबाल उमरे फारूक ने कीता वे मदीने दी रियासत दे सरबराह ने कीता है जदों दोस्ता सलाम पेश करदे ने अल्लाहु अकबर अल्लाह नबियां दे सरदार दा कलमा पढ़न वाले बैठे जे जेड़े वेले इतनी बात करदे पे ने इमाम अंबिया नु मानने वालों नबियां दे सरदार दा कलमा पढ़न वाले कहंदे सलमान 3 साल लेके आया है मैनू 10-3 सालों की की कमाई लेके आया है कहंदे ने हजरत मैं दसा सुन लो ध्यान दे नाल मैं एक प्याला लकड़ी दा लेके गया सा ओदे च रात नूं सुक्कियां रोटियां भिओ देना सा सुबह उठ के खा लेना सा कहंदे ने सलमान इन्ने वड्डे इलाके दा गवर्नर सा तू सालन पका के खा लेना सी बेटा ये लाइट ना जलाए मोबाइल की कहंदे एडे वड्डे इलाके दा गवर्नर है तू सालन बना के खा लेना सी तू सालन बना के खा लेना सी बेटा बैठ जाए प्लीज कैमरा मैन यूट्यूबरों बैठ जाओ
عرض کرنا چاہ رہا میں امام الانبیاء نو ماننے والو میرے مدنی کریم آقا دا کلمہ پڑھنے والے ہو ہن ذرا ایمان نہ سوچنا افسر بھی آئے نے مینوں پتہ ہے جمعے دے اندر بڑے بڑے لوگ آئے نے اپنا ایمان سوچئے سانو تھوڑی جی عہدے مل جن تھوڑیاں جی حکومتاں مل جن اسی اللہ معاف کرے اپنے آپ تو باہر ہو جانے ہیں حضرت سلمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہندے نے بیٹا جناب جی عرض کرنا چاہ رہے ہیں حضرت سلمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہندے نے جناب ایک لکڑی دا پیالہ لے کے گیا سا وہ چ سکیاں روٹیاں رات نو پیو دینا سا صبح اٹھ کے کھا لینا سا کہندے نے سلمان تو کیوں نہیں کھاتا سالن بنا لینا سی گوشت بنا لینا سی کہندے نے مینوں ڈر آندا سی کتے میری رایا دے وچوں قیامت نو اللہ دے دربار چ کوئی میرے خلاف شکایت نہ کر دے اللہ میرے کو رات دی ایک روٹی تے ایک سالن دے نہ بیلا پیالہ بھی نہیں سی تے میرے گورنر نے روٹی شوربے نال کھا دیے سالن نہ کھا دیے میرے کل سکی روٹی بھی کھان واسطے تیار نہیں سی میرے کل تے ایک ٹائم دی برکی بھی موجود نہیں سی حضرت جناب سلمان فارسی کہندے نے اے عمر میں تے اللہ پاک دے دربار دے ڈر دی وجہ تو سکیاں روٹیاں تے گزارا کر لے آوے میں روٹی لبی تے کھا لیے کہندے نے کہ اللہ دے دربار چ کوئی بھکا میرے خلاف شکایت نہ کر دوے اللہ اکبر اللہ آج تیرے بچے تیرے بھانجے تیرے بھتیجے گھراں چ ترس دینے بھرا دے کون چ کروڑاں روپیے نے بھرا دے بچے یتیم روندے نے بہن دے کون چ لکھاں کروڑاں نے بھرا دے یتیم بچے روندے نے جہانیاں دے عباسی آ مرنا ایک دن میں بھی ہے مرنا ایک دن تو بھی ہے فیصلہ تیرے حق دے اندر ہے تو جیوندے آندے دکھ ونڈیاں کر پچھو نہیں ہسنا تصویران حضرات تصویراں گلاں نہیں کر دیاں فوٹو گلاں نہیں کر دیاں تصویراں ویکھن نہیں آنا کون جناب جی گلاں کردا ہے کون بھی کمرے چ تصویراں لاندا ہے میں اپنے بابا دی تصویر اپنے موبائل چ رکھی ہوئی ہے اور سکرین سیور لا کے رکھی ہے جدوں دل کردا موبائل چ تصویر ویکھدا ہے پر اس موبائل دے اندر تصویر نو میں کتنی دفعہ کئی دفعہ کیا بابا ایک دفعہ باہر نکلیں میں تانوں چومنا چاہنا ہے گلے ملنا چاہنا ہے پر اس تصویر نے مینوں بڑی دفعہ کیا ہے تو جیوندے آندے گلے ملیا کر پچھو نہیں ملنا تصویران زندیاں دی قدر کریا کرو زندیاں نال پیار کریا کرو زندیاں نو سوکھ دیا کر زندہ ماپیاں دے کمرے چے جایا کر زندیاں نو روانا ہے مویاں نو رونا ہے زندیاں نو دکھ دینا ہے مویاں نو سوکھ دینا ہے جیوندیاں دی عزت کرنا ہے مویاں نو ذلیل کرنا بھی عزت دینا ہے جیوندیاں نو ذلیل کرنا ہے حضرات بڑے وڈے جملے نے جیوندیاں نو کھجل کرنا ہے مویاں نو موڈیاں تے چکدا ہے جیوندیاں دیاں فریجاں دا دشمن ہے مویاں دیاں فریجاں بھر دینا ہے جیوندیاں دیاں روٹیاں دا دشمن ہے جادو کرنا ہے ٹونے کرنا ہے ہاں ہاں جنے میرے سجن آئے جے پرا مرے تے روٹیاں پکان دے جے پرا مرے تے پرا دے کمرے چے پرا دے بچیاں نو گوشن دین جاندے پیسے دین جاندے پرا نے کیڑا ویکھن ہونا ہے حضرات جملہ سننے والا ہے پچھلے جمعے اسی ٹائم مینوں ایتھوں چوک کے ہسپتال لگائے مینوں کوئی پتہ نہیں سی کہ کی میرے نال معاملہ بندا پیا ہے میں سب نو کہاں گا حضرات اے جہان فانی ہے ایک دن دنیا تو چلے جانا ہے چھڈ پنجرے اڈ شہباز گئے چھڈ پنجرے اڈ شہباز گئے کر عرشاں وال پرواز گئے کر وتھاں دور دراز گئے فانی چند دن جگ تے جی گئے نے پھر موت پیالہ پی گئے نے اتھو سب مسافر تھی گئے نے انہیں رہنا یار پیاریاں نے ٹہ جانا ہی محل چ باریاں نے
نے اتھے کاواں وانگ بشیرا آئے دو دن دا ہیرا پھیرا آئے میرے ویر مسافر سوچ ذرا اس جگ دا کوئی پھیرا آئے اتھو نظر بچا کے ٹر چلیے تیرا اگے صبر لمیرا آئے آویک قبر دی وادی نو اے دنیا دی بربادی نو کدی قبران چ جایا کر اے بھی نقش جما لیا کر آ قبر میرے دادے دیئے آ قبر میرے بابے دیئے آ قبر مینو لوریاں دین والی میری ماں دیئے آ قبر میرے پیار کرنے والے میرے بڑھڑے باپ دیئے قبران چ جایا کر اے بھی نقش جما لیا کر آ قبر میرے دادے دیئے آ قبر میرے بابے دیئے آ قبر مینو لوریاں دین والی میری ماں دیئے آ قبر میرے پیار کرنے والے میرے بڑھڑے باپ دیئے قبرہ چ سگٹا نہ لایا کر قبرہ چ گلا نہ کریا کر ایک قبرہ پتہ کون نے اے نقشے جمایا کر تے چان منور صورتاں دین دے قبری پاؤ کوئی پرا نپ کے بیٹھا ہے کوئی باپ نپ کے بیٹھا ہے کوئی رشتہ دار نپ کے بیٹھا ہے کوئی تھی نپ کے بیٹھا ہے میلہ میلیاں دا یاراں بیلیاں دا نبی پیر ولی امام زادے سانگ چھڑ کے نے یاراں بیلیاں دا رانجا چھڑ پراوانو فقیر ٹریا ہیر چھڑ گی پور سہیلیاں دا ایک دن اساوی مدنی ٹر جانا کنڈا مار کے نا حویلیاں دا ایک دن اساوی ناصرہ ٹر جانا ایک دن اساوی مدنی ٹر جانا کنڈا مار کے نا حویلیاں دا سبے پیڑاں نے مندیاں پر مندی پراواں دی پیڑ آ پینا کیوے چیوندیاں مر کے جناں دے ویر اے پتر موئے نہیں پول دے ناصرہ پاویں ہو کے مرن فقیر اے پتر موئے نہیں پول دے ناصرہ اے پترو میں جملہ کہاں کسے دے پتر دی موت دی خبر سوچ سمجھ کے لایا جے ماما مر جاندیاں نے پتران دی موتگی دی خبر سن کے میں ویکھیا ماما بے ہوش ہو جاندیاں نے میری مائے میری بھی عمر رب تینوں لا دے میں روندی ویکھی چلی نہیں گئی لاہور پہنچیا خبردار انج دی خبر نہ لایا جے کدی کسے دی کہ کسے نو ویرا صدمہ ملے وہ دی جان چلی جائے سبے پیڑانے مندیاں پر مندی پراواں دی پیڑ ناصر مدنی دی جان دا زامن اللہ حضرات دنیا میں کوئی امام زامن نہیں کوئی دنیا دا انسان زامن نہیں میری زندگی دا زامن اللہ ہے میرا عقیدہ توحید ہے کہ اللہ سب دا زامن نہیں اللہ ایت الکرسی دے ذریعے سب دی حفاظت کرنے والا ہے وسیع کرسی السماواتی والارض ہاں جملہ بڑا ایمان والا ہے جتنے مجمع چ لوگ نہیں عرض کرنا چاہ رہے ہمیں عقیدہ بنا لو گواہی لکھ لو لوگوں واسطہ کرنے والا اللہ جہاں جی شفاعت دینے والا اللہ کائنات بنانے والا اللہ رزق دینے والا اللہ دنیا بنانے والا اللہ کائنات کا نظام چلانے والا اللہ ہاں دنیا والوں میرے نبی کریم نو ماننے والوں سن لو نبی پاک نے فرمایا ہے جڑا کسے نو ہاتھی وکھا دے 40 دنوں دی نماز ہی قبول نہیں ہوندی اس واسطے ہاتھ بھی نہ وکھایا کرو جنہ دے ہاتھ نہیں قسمت انہاں دی بھی ہوندی ہے لکیراں جنہ دیاں نہیں رزق انہاں نو ہی ملدا ہے اس واسطے
مسلمان بھائیو شفا اللہ دین والا ہے کائنات دے اندر دعا دے نال تقدیر بدل جاندی ہے بڑے وڈے جملے نے سبے پیڑاں نے مندیاں پر مندی پراواں دی پیڑ آ پینا کیویں جیوندیاں مر کے جناح دے ویر اوے پتر موئے نہیں پل دے ناصرہ پاویں ہو کے مرن فقیر اللہ اکبر مسلمان بھائیو امام الانبیاء نو ماننے والو میرے مدنی کریم آقا نو ماننے والو جتنے دوست ہے باپ آئے جی بابا فرید نے بڑی سونی گل لکھی آندھا ویخ فریدہ مٹی کھلی بابا صاحب نے بڑی سونی بات لکھی ہندے ویخ فریدہ مٹی کھلی مٹی اتے مٹی ڈلی مٹی روے مٹی ہسے انت مٹی دا مٹی ہوئے ایک دن تے جانا ہی جانا ہے جتنے یہ بیاڑی سے جان زیب صاحب آئے جتنے چاند مکھن نوٹ کر لے ہم نے اس دنیا سے پوچھ کرنا ہے اور اللہ جب دنیا سے جائیں تو زبان پہ اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ و اشہد ان محمدً عبدہ والرسول یہ کلمہ جاری ہو ہر انسان کی زبان پہ یہ کلمہ جاری ہو ہاتھ کھڑے کر کے کہے آمین اور جدو اسی کلمہ پڑھ کے جائیے تے قیامت نو ساڑی شفاعت واسطے کھڑے ان تاجدار ختم نبوت اتنا اجتماع ذرا دل خوش کر دو تاجدار ختم نبوت اوہ ماں کے دودھ کا طاقت لگاؤ ہے تاجدار ختم نبوت میں بیمار آدمی اتنا اونچا بول رہے تھے تسی صحت مند نہ بولو تے گل ماری تاجدار ختم نبوت نہ بکنے والے ہیں نہ جھکنے والے ہیں نہ موسر رسالت پہ مر مٹنے والے ہیں نہ موسر رسالت پہ مر مٹنے والے ہیں تاجدار ختم نبوت ہم ختم نبوت کے تحریک چلائیں گے ہم دین محمد کو اس تخت پہ لائیں گے پاکستان کا مطلب کیا اتنی اونچی لا الہ پڑھے پورا فضا معطر ہو جائے جہانیہ کے پاکستان کا مطلب کیا میں نے کہا دستور ریاست کیا ہوگا تم نے کہا محمد رسول اللہ دستور ریاست کیا ہوگا ہاں ہاں انہیں جانا انہیں مانا نہ رکھا غیر سے کوئی کام حشر کو ہوگا یہ معلوم جیتا کون اور ہارا کون ہم تو یہ بات عقیدہ رکھتے ہیں کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں یار اس کو پکڑ کے مار دیں کیوں بار بار اس طرح کرتے ہیں رہن دو کچھ نہیں کہندا وہ رہن دو میں دم کر لانگا کچھ نہیں ہوندا اسا دل سیٹ کر لیا پونڈ نہیں سیٹ ہو سکتا ساڑے چھڑ دو اللہ پاک رحم کرے گا کچھ نہیں ہوندا ہن نہ کوئی بندہ اٹھے کچھ نہ کہنا گفتگو سنے اتنا اجتماع ہے کملی والے بڑی دیر کر دی مہربان تے آتے اللہ آپ کو برکت دے صحت علی زندگی دے اللہ پاک ان کی حفاظت فرمائے ویکھو ایک مولوی مینوں پیسے دین آ رہا ہے تے کئی مولوی سڑن دین بھی ناصر مدنی دے کار لوکی پتہ لین کو جا رہے ہیں مولوی اور تانوں اللہ ہدایت عطا فرمائے جنہیں کافر بناونے انہیں نہ مولوی نو کٹھا کرو یہ تانوں منٹ چ پورا منڈی جانیاں پر دن گے کافرانہ رہتا یہ تانوں مشرک بنا دن گے کافر بنا دن گے بیتی بنا دن گے منٹ ویچ سونے نبی دی امت نو آکھن گے چلو تو ہی سارے دوزخ نو چلو میں سب مولویوں نے کہوں گا اللہ تو ڈر جاؤ اللہ تو ڈر جاؤ کسی کلمہ توحید والے نو بندہ مشرک بیتی کافر کوے اگر اگلا نہ ہوئے نا تو بندہ خود کافر ہو جاتا ہے اس واسطے میں پیغام دینا ہے کہ اللہ تانوں ہی میرے تو اچھا کر دوے
یہ نہ کہو کہ ہاتھ نہ پہنچے تھو کوڑی، کسی نو اللہ عزت دیتی ہوئے تے ہانڈی ابلے تے کنڈے اپنے سڑنے، اللہ تو ڈر جاؤ۔ تہاڈے کول میں 28 سال یہ کچھ ہی سندا آ رہا ہے، مگر میں سب نو پیغام دینا ہے، جڑا کسی نو کہندا نا فلاں مشرک ہے، اگر وہ بندہ مشرک نہ ہویا تے بندہ خود مشرک ہو جاندہ ہے۔ اگر کسی نو بندہ منافق کہے تو اگلا منافق نہ ہوئے تو بندہ خود منافق ہو جاندہ ہے۔ اگر کسی نو بندہ کافر کہے تو اگلا کافر نہ ہوئے تو بندہ خود کافر ہو جاندہ ہے۔ اس واسطے فیکٹریاں بند کرو، کفر دے فتوے والیاں فیکٹریاں بند کرو، پہلے لوگوں کو پوچھیا کرو کہ تہاڈی زبان چو عقیدہ کی اقرار باللسان و تصدیق بالقلب، اقرار زبان نال ہوندا ہے۔ اپنی زبان تو جدو بندہ کہہ دوے اللہ آپ کی عمر میں برکت فرمائے، اللہ برکت دے، اللہ برکت دے، اللہ آپ کو برکت دے، یہ بچے میرے نہ پیار کر دے نے، اللہ برکت دے۔ جتنے بیٹھے ہیں اتنی اونچی محبت سے یہ نعرہ مارنا ہے کہ تاکہ پتہ لگے۔ انشاءاللہ کربلا کا میں نے واقعہ چھوڑا تھا بیچ میں ہی، اللہ برکت دے، میں نے چھوڑا تھا وہیں سے انشاءاللہ بات شروع ہوگی، ذرا بات سن لیں، انشاءاللہ میں وہ بھی کس دن پورا بیان کر دوں گا۔ آج میں چاہتا ہوں کہ جتنے آئے ان کے دلوں میں یہ فکر آخرت بٹھاؤں کہ تاکہ ہمارے اعمال درست ہو جائے، اللہ کے ساتھ ہماری لین سیدھی ہو جائے، مصطفیٰ کے ساتھ ہماری محبت لگن بڑھ جائے، اور دنیا سے ہم کنارہ کریں، دنیا سے محبت مچھلی جیسی کریں۔ مچھلی پانی نہ محبت کر دی ہے مگر پانی نو اپنے اندر داخل نہیں ہوتے دی، کشتی پانی نہ پیار کر دی پر اپنے اندر داخل نہیں ہوتے دی۔ جتنے یہ میرے چاہنے نا سب اپنا عقیدہ بنائیں، ہم نے دنیا کی محبت اپنے دل میں داخل نہیں ہونے دی، ہم نے اللہ اور اس کے رسول کی محبت کو اپنے دل میں رکھنا ہے، کملی والے محبوب کا پیار اپنے دل میں رکھیں۔ یہ ساؤنڈ والے سے پیچھے ہو جائے نا، آپ کو مجھے نظر آنے دو، اللہ برکت دے۔ جدو امام الانبیاء دا کلمہ پڑھنے والوں، حضرت امام علی مقام دے نانا پاک نو ماننے والوں، میرے مدنی کریم آقا دا کلمہ پڑھنے والوں، جتنے دوست احباب آئے نہیں، حضرت سرکار مدینہ دا کلمہ پڑھنے والوں، میرے مدنی کریم آقا دا کلمہ پڑھنے والوں، عرض کردہ پیا میں حضرت جناب سلمان فارسی کہندے نے، حضرت میں 3 سالہ اندر لکڑی دا پیالہ لے کے گیا سا، یہ دے وچ جناب والا پیالے دے اندر رکیاں روٹیاں پہ لینا سا، صبح اٹھ کے کھا لینا سا۔ حضرت دنیا دے اندے اندے نے 3 سالاں دی کی کمائی لے کے آیا، حضرت جڑے کرتے چ گیا سا اسے کرتے چ واپس آیا۔ حضرات جہانیاں دے لوگوں سنو، کہندے نے جناب جڑے کرتے چ گیا سا اسے کرتے چ واپس آیا، جڑے کرتے چ گیا سا اسے کرتے چ میں واپس آیا، جڑے کرتے چ گیا سا اسے کرتے چ میں واپس آیا۔ آندے نے پھر لے کے کی آیا ہے، آندے حضرت میں اپنا ایمان بچا کے لے آیا میں، بیٹا جوتے سیڈ پہ اتارو، کہندے حضرت میں اپنا ایمان بچا کے لے آیا میں۔ حضرات سنیے ذرا دھیان دینا، ویکھو 3 سال گورنر رہنے والا، 3 سال گورنر رہنے والا یہ کہہ رہا ہے کہ میں اپنا ایمان بچا کے لے آندا ہے، اپنا ایمان بنا لو، عملاں باج نہ بخششاں ہون میاں تے عملاں باج نہ رب رحمان ملدا، حملہ باج نہ مرتبے ہون اچے، عملہ باج نہ مومنہ شان ملدا۔ عرض کرنا چاہ رہے ہمیں امام الانبیاء نو ماننے والو، نبیان دے سردار دا کلمہ پڑھنے والے بیٹھے جے، میرے نبی کریم نال محبت دا اظہار لے کے بیٹھنے والے ہو، محبوب خدا نال محبت دا اظہار لے کے بیٹھنے والے ہو، امام الانبیاء دا کلمہ پڑھنے والو، سنیے ذرا دھیان دینا، جتنیاں میریاں بہناں آئیاں نے، جتنے میرے پر آئے نے، آؤ میں تانوں دساں جنہاں لوگاں نے ایمان دی حفاظت کیتی ہوئے، انہاں لوگاں دا ایمان کڈا اچھائے۔ اللہ اکبر تو 100 دا نوٹ پہ آوے، ویا جمعہ پڑھ کے نکلیں اتے پیر رکھ لینا، 1000 دا نوٹ پہ آوے اتے پیر رکھ لینا، پوچھئے تینوں کیوں ہے؟ کہتے جی میرا پیر سون گیا ہے، یہ نہیں پتہ ایمان سون گیا ہے، 1000 تے مان گوا جانا ہے، 200 تے مان گوا جانا ہے، اب منڈے اللہ معاف کرے 100 دے جائز کیش تے مان گوا جاندے، کچھ نہیں ہوندا، چھڈو تفکر۔ جملہ بڑا قیمتی، کہے دا 100 دا جائز کیش آ جائے نا، بندیاں نو کہیے جی میرے پیسے تیرے لا گئے، وہاں دا میں تینوں کیا ہی کلا،
اوے بھائی جے تیرے وال آ گئے اپنا بیلنس چیک کر لا تو بھیج دے انہوں واپس، پر پاسورڈ نہیں کوئی دسنا، امترے سارے ہی لے جاندے۔ وہ تینوں فون تے کہے نا کوئی پاسورڈ مینوں دس دیا 4 نمبر آئے نے تیرے کول بالکل نہیں دسنا، فراڈ بڑے چل رہے نے، انہوں کہے بس جے تیرے پیسے آئے میں چیک کر لینا ہے، تیری امانت تینوں واپس مل جائے۔ امانت نے خیانت نہیں کرنی، ٹھگی نہیں مارنی۔ کرو سبزی لین جاؤ تے ماں 1000 روپیہ دوے او دے چ بھی 200 نہیں رگڑنا۔ کئی منڈے رگڑ جاندے، بولدا نہیں نکا ہوندا، یہ سارے نکے ہوندے کوئی نہ کچھ کر ہی لیندے نے۔ کرو ایمانداری چلنی ہے، سکھنی ہے، اپنا ایمان بنانا ہے۔ عرض کرنا چاہ رہے ہیں عزیزان من، حضرت سرکار مدینہ سرور الوسینہ نو ماننے والو، میرے مدنی کریم آقا دا کلمہ پڑھنے والے ہو، میرے محبوب خدا نو مننے والے ہو، نبیان دے سردار دا کلمہ پڑھنے والے آئے جے، کائنات دے سردار نبی دا کلمہ پڑھنے والے آئے، مبر صادق نبی نال محبت دا اظہار لے کے آئے جے، کملی والے محبوب نال محبت دا اظہار لے کے آئے جے، کائنات دے سردار نبی نو مننے والے آئے جے۔ عزیزان من آؤ سرکاری امام الانبیاء رحمت للعالمین نبی دا کلمہ پڑھنے والے ہو، میرے مبر صادق نبی نال محبت دا اظہار لے کے بیٹھنے والے ہو، مدینے دے تاجدار احمد مجتبی محمد مصطفیٰ نو ماننے والے ہو، میرے مدنی کریم آقا دا کلمہ پڑھنے والے ہو۔ بھئی بیٹا بیٹھ جائے، آپ کسی نے پیسے لے کے نہیں آنا، بیٹھ جائے، ادھر بیٹھ جاؤ بس، آپ کسی نے پیسے لے کے نہیں آنا، جمعہ پڑھے بیٹھ جائے، بعد میں بیٹا مسجد کو دینا، آپ بیٹھ جائے، کوئی بندہ بچہ پہ کوئی پیسے نہ دے کے بھیجے، بس جمعہ سنیں دھیان سے، اللہ آپ کی جزا دوے، نیکی دوے تانوں اللہ۔ بیٹھ جو بیٹا، آپ کیمرے کو نہ چھیڑنا، ادھر ہو جائے، سائڈ پہ ہو جائے، ادھر سے نہ گزرو کوئی بھی۔ جدو سرکار مدینہ سرور الوسینہ نو ماننے والو، عزیزان من حضرت سرکار مدینہ سرور الوسینہ محمد مصطفیٰ نو ماننے والو، جو میں بات کر رہا ہوں پچھلے جمعے میں جتوں بات چھڑی سی، عزیزان من ادھر واقعہ کربلا بیاگ، سیدہ زینب کربلا دے اندر نہیں، ادھر دوستا 7 نو سید تے پانی باندھ ہویا وے، 8 نو سید تے پانی باندھے، 9 نو سید تے پانی باندھے، 3 دن دے تیرے آئے سید ہویاں سب دیاں خشک زباناں، میرے بھی ود ود دیتیاں جانا، میرے غازیاں شیر جواناں، علی کا گھر بھی کیا گھر ہے، وہ جس گھر کا ہر ایک بچہ جسے دیکھو وہی شیر خدا منعوم ہوتا ہے۔ مولانا زاہد محمود صاحب یہ جملہ بڑا ایمان والا ہے، حضرات امام الانبیاء نو ماننے والا جدو سید دے بچے بلک دے پینی، حضرت نواسہ رسول دے بچڑے بلک دے پینی، میدان کربلاوے جدو دوستا سید دے دوستا ننے ننے شہزادے بلک دے پینی، ننی سکینہ آندھی ابو جی ابو جی ابو جی میری دی ذرا بول، ابو جی ایک عرض کرا منو گئی، ہاں میری دی ابو جی سنیا میں تاڑی امنیاں دیتے نبی کریم نال بڑا پیار سی، اور تاڑا نانا رسول تاڑی ماں فاطمہ نا بڑا پیار کردہ سی، ہاں میری دی میری امی فاطمہ نال میرا نانا رسول بڑا پیار کردہ سی۔ کدی تیاں نو روایا جینا، کدی تیاں نو ستایا جینا، کدی تیاں دے درد نو لوگوں عام نہ سمجھے آجے، کدی تیاں نو درد نہ دے آجے۔ میں جملہ دساں، میں پچھلے جمعے تو 2 دن پہلے اپنی بیگم کل بیٹھا تھا، جب میں کیا میں ایک نصیحت لکھی ہے تے نصیحت ویکھلا، جدو میں دنیا تو چلے جاواں تے میریاں تیاں ویاویں تے میرے جوائیاں نو نصیحت کٹ کے دے دے بھی میں اپنے ہاتھ نہ لکھی تے کہندی ایویں دیاں گلاں نہیں کری دیاں، تے میں کہ تینوں دس دواں لکھیا کی ہے، میرے جوائیاں نو کمی میرے خامد نے کدی میریاں تیاں نو ماریا نہیں تے کدی کوریا نہیں، کدی چڑکیا نہیں، ایڈیاں جی پیار نہ میں پالیاں نے تیاں۔ میں جوائیاں نو لکھیا آیا ہے کہ جدو تانو میری تی چنگی نہ لگے انہوں گسے ویچ ماری نہ، باؤں پھڑ کے میرے گھر چھڑ جاویں، انہیں باپ دے گھر چو بڑا پیار لیا ہے،
تے جدوں میرے ایتھے جمعے چ مسئلہ بنیا بیگم ویڈیو دیکھی تے گھر والے ہوئی کہنا پے گلاں انج دیاں کردے سن زندگی دا پتہ کوئی نہیں کیڑے موڑ تے شام ہو جانی ہے میں تقریراں چ اکثر کیا ہونا سا پتہ نہیں زندگی کیڑے موڑ تے مک جانی ہے ہاں ہاں بڑا سڑکاں تے رک ساویں پتہ نہیں زندگی دا کیڑے موڑ تے مک جاوے زندگی دا پتہ نہیں گا میں جملہ کہاں گا بڑا درد والا ہے تسی بھی اج نصیحتاں لکھ دو جا کے اپنیاں بیٹیاں دے بارے تیرا پتر کدی تین نو تھپڑ نہیں مارے گا کہ میرے باپ نے نصیحت لکھی ہے آندی ابو جی سنیا میں تاڑی نانی دنیا دے تے ابو جی تاڑی امی فاطمہ نال مصطفیٰ بڑا پیار کر دے دی ہاں میری دی میرا بابا میری امی فاطمہ نہ بڑا پیار کردہ دی اے میری دی دنیا دے تے میرا بابا تھوڑا جا پیچھے ہو کے بیٹھے آواز سے میرا بابا میری امی فاطمہ نال بڑا پیار کردہ دی فرمایا ہاں میری دی میرا نانا میری امی فاطمہ نال بڑا پیار کردہ دی میرے ابو جی میں ایک حدیث پڑھی سی حضور ممبر تے کھڑے سی تے آپ فرما رہے سن مدینے والے ہو جنہیں میری دینو دکھ دیتا گویا انہیں میں محمد نو دکھ دیتا ہے جنہیں میری فاطمہ نو دکھ دیتا گویا انہیں مدینے والے نو دکھ دیتا ہے گویا انہیں میں نو دکھ دیتا ہے اس دن تو میں سکھے آوے کہ دیاں نو دکھ دئیے ڈریکٹ مصطفیٰ دی روح کم جان دیئے اور میں تانو دساں انہاں نمانیاں نو پیار دیا کرو انہاں نو پتا بھی ہے ایک کار چھڑ جانا ہے تیرے کار دی سوئی نہیں ڈگن دیں دیاں تیرے کار دی سوئی نہیں گواچن دیں دیاں اللہ اکبر اگر اے بچہ سلمان بشیر منو نہ سامدہ ہسپتال نہ جاندہ آج اے دوسرا جمعہ میں کدی بھی تھے نہیں سی پڑھانا کیونکہ ویرا جنہاں نو قدر ہوئے یار فریدہ دل اتھے دئیے جتھے اگلا بھی قدر پچھانے کون کسے دا غم لیندہ ہر کوئی اپنا کم لیندہ انہاں نے بڑی محبت کی تھی اماں جی نے سلمان نے اور میں بھی وفاق کی تھی میں کہا جمعہ میں تھی پڑھونا مصطفیٰ نو منن والے جے حملی والے مبہودہ کلمہ پڑھن والے جے حضرت امام علی مقام دے نانا جان نو ماننے والا میں دساں ایک کار کڈا سونا ہے جتے دشمن بھی آوے تے نبی دی تعلیم ہے آویخ نا بڑا وڈا جملہ ہے ابو سفیان کلمہ پڑھ لیا مسلمان نہیں اجے ہویا فتح مکہ تے کلمہ پڑھے آئے حضرت ابو سفیان بعد چو مسلمان ہوئے تینوں کروں کر دیتا کہندی جا میں نو رکھ لا یا مدینے والے نو رکھ لا میرے نبی کریم نو منن والے ہو سیدہ ام حبیبہ کہندی ہیں میں تینو چھڑ سکتی ہیں پر مدینے والا نہیں چھڑ سکتی ایک دن باپ سی دل ٹہ گیا سردار دا آدھا میرا دل کردہ میں تینو ملے آواں وہ جہانیاں دے عباسیاں انہیں اجے کلمہ نہیں پڑھیا سی تینا پیار جاگ پیا تو کلمے والا ہو کے تیاں دے حق مارنا ہے آنا پتروں گھوٹے لوا لو کتے کڑیاں حصے نہ لے جن ایڈیاں جو بیٹیاں پیڑیاں لگ دیاں دی جامدیاں نو کسے ٹوچ نہ دیندہ جامدیاں نو کسے نہر چروڑ دیندہ نہ کچھ دینا پیندہ نہ لینا پیندہ پر ایک میری گل یاد کر لاؤ پوت کو پوت ہو جاندے نے تیاں ماں پیاں دیاں بیماریاں سامنے دیاں نے تیاں ماں پیاں دے جنازے سامنے دیاں نے پوتوں ان شہرہ ورکا چک بابا پوت ہویا اے دے جنازے نہ بڑے بڑے لوگ شامل اے دے پتر بھی شامل اے دے پڑھا بھی شامل بابا کھڑا ہو گیا کہندہ لوگوں میں 12 لاکھ روپیہ لینا ہے ان کون بولے اے دی بیٹی نو پتا لگا دوڑی دوڑی آئی آندھی وے میرے بابل دے ابے لیا قرضہ میں اتار دانگی میرے بابل دی میت نہ روک کہندہ نہیں منو ابھی قرضہ چاہی داوے لوکی مکر جان دے انہیں کنہ دیاں ڈنڈیاں اتار دیتیاں ہتھاں دیاں کڑیاں تے بریسلٹ اتار دیتے آندھی لہوے میرے بابل دے ابے
बेली आओ, अभी ते मैं इतने जोगी, कर्जा मैं उतार देवांगी। बाबा उच्ची उच्ची रोन लग पिया। आदा लोको मैं 12 लाख लेना नहीं, मैं 12 लाख देन आया। यदि मान सी मेरे कोल, मैनू आंदा मैं मरा मेरे वारसां नू दे आवी। जे मैं कहता मैं 12 लाख देन आया, इहदे पुत्रा आखना सी मैं वारस, इहदियां धीआं आखना सी, भरावां आखना सी मैं वारस है। पर मैं वेखना सी मोया दा कौन वारस बनदा है। आंदा अज पता लगा है, धीआं घर मापियां दे रहमतां ने हुंदियां। मापियां नू दुख आवे बुक बुक ने रोंदियां। मापियां दा दुख सुन रात तुर पैंदियां। तवे उत्ते रोटी होवे रोटी भुल जांदियां। पुत वंडाउण ज़मीनां धीआं दर्द वंडाउंदियां ने। पुत लख वारी मूंह मोड़न धीआं दौड़ियां आउंदियां ने। पुत वंडाउण ज़मीनां धीआं कर्ज वंडाउंदियां ने। पुत लख वारी मूंह मोड़न धीआं दौड़ियां आउंदियां ने। वाह दुनिया दया सोहणिया रब्बा, एक ही खेड रचाई। मक्का टेंट वाले जुमला बड़ा दर्द वाला। वाह दुनिया दया सोहणिया रब्बा, एक ही खेड रचाई। किथे मेरियां जाइयां जमियां, किथे वाग फड़ाई। जुग जुग जीवन सोहणिया रब्बा, मेरे वीर प्यारे। मासियां पुपियां ताइयां छड़ के ढोली दे विच पै गईयां वे। हाय बाबल मेरियां गुड़ियां तेरे वल रह गईयां। लिखिया नसीबां दा जो मेरी झोली पै गईयां वे। हाय बाबल मेरियां गुड़ियां तेरे वल रह गईयां। भाभियां कदी नहीं मावां बनियां, मावां ही मावां हुंदियां ने। मापियां दे घर धीआं दे लई कदों कोई थावां हुंदियां ने। भाभियां कदी नहीं मावां बनियां, मावां ही मावां हुंदियां ने। मापियां दे घर धीआं दे लई कदों कोई थावां हुंदियां ने। मां मरी ते रिश्ते मुक गए, खेड सी मां दे सावां नाल। तेरा घर मां चंगा लगदा तेरे सोहणे सावां नाल। ओहो भेड़ा ते ओहो वीरे शिकवे नहीं भरावां नाल। मेरे कमरे च मेरी मां 2 दिन नहीं गई। जिदन मैं अस्पताल सा आंदी कमरा मैनू चंगा नहीं लगता जिथे मेरा पत्नी नहीं। इनू मावा कहते उन्होंने कमरे च नहीं बढ़ती कि इत्थे मेरा पुत्र सी। मैं पुत्र नू लैके आना। आज जितने बैठे हैं बेटा बैठ जाए। आज जितने बैठे हैं जुमला सुने दर्द से, अपनी माओ के कदम पकड़ लो जुमा पढ़ के। अपने बाप के कदम पकड़ लो, जाके जफ्फे पालो इंज करके। धीआं दे सिर ते प्यार दे दो, फोन कर दो, भैन मैं भुला ही रहा, धीए मैं भुला रहा, नासर मदनी आया मेरिया अखां खोल गया। दिन दा भुलिया रात नू घर आवे नू भुलिया नहीं। आखीदा डुलिया फिरां दा बिगड़दा कुछ नहीं जे। जाके फड़ लो, पैर फड़ लो, गले लग जाओ। मैं तुहानू अपील करना, रिक्वेस्ट करना है। दरवाजा खड़ गया, मानता कौन कहते ने आना अबू सुफियान। उम्मे हबीबा मैं तेरा अबू सुफियान बाप बोल रहा है। कन्ना दे विच आवाज पई है बाप दी, बिस्मिल्लाह अहलन व सहलन मरहबा, जी आया नु हिना इजलसिया अब्बा शेखुल कबीर। अब्बा जी इत्थे बैठो ना, हमला बड़ा ईमान वाला है। बाप अबू सुफियान अजे कलमा नहीं
पढ़िया कहंदा बेटी मैं मक्कियों कढ़िया मैं कलमा तौहीद दी वजह तो मुस्तफा दी गुलामी दी वजह तो घरों कढ़िया मकान छड़ाया जिहादात छड़ाई मक्का शहर छड़ाया सब कुछ कीता इन्ने जुल्म तेरे ते कीते फिर भी एडी मिठी ज़बान है आंदी अब्बा जी वो तानू भुल सी मुहम्मद रिश्ते तोड़न वाला नहीं रिश्ते जोड़न वाला बन के आया है मेरा नबी रिश्ते तोड़न वाला नहीं माशाअल्लाह हाजी अतार मान साहब मुस्तफ़ा रिश्ते तोड़न वाले नहीं अल्लाह उम्र च बरकत फरमाए सेहत वाली जिंदगी देवे ताड़े चेहरे ते अल्लाह होर नूर पैदा फरमाए किड्डा सोहना ताड़ा चेहरा है अल्लाह उम्र च बरकत फरमाए ताड़े वालिद ने भी मस्जिद बनाई उन्होंने भी मस्जिदां नाल प्यार बड़ा सी जिन्ने मेरे चन मक्खन आए जरा जुमला सुनने वाला है नबियां दे सरदार दा कलमा पढ़ने वाले बैठे आदि अब्बा जी बैठो थोड़ा जा कपड़ा साइड ते कीता आदे ने बेटी दुनिया दे अंदर इमाम अंबिया नु मानने वाला नबियां दे सरदार दा कलमा पढ़ने वाले बैठे आदे ने बेटी एक कपड़ा मेरे काबिल नहीं ये बिस्तरा मेरे काबिल नहीं या मैं बिस्तर दे काबिल नहीं कहंदी अब्बा जी जे चुप रहिंदे ते चुप ही रहना सी हुण पुछ ले आए आंदी है तू है बाप मेरा मैं धी तेरी इस बात दे अंदर कोई शक नहीं पर बिस्तरा पाक रसूल वाला इथे बैठने दा तेनू हक नहीं ओए बाप ना प्यार करया करो आ वेख मां में हबीबा हजे बाप कलमा नहीं पढ़िया दा इस्तकबाल करन दईए असी सके बाप नू बिस्त करने नबी पाक ने फरमाया बाप बददुआ दे दवे सत्ते आसमान चीर के लंघ जांदे जमीन ते आसमान च कोई चीज रुकावट नहीं कोई चीज रुकावट नहीं है और मैं ये भी पढ़िया है रज़ी रब्बी रज़ी अल वालिद जिदे ते बाप राजी हो जावे ओदे ते अर्श वाला राजी हो जाता है पर भाई मानो कमाया प्यो ने ते गड्डियां ते कल्ला लिख देंदे जे ये मेरी मां की दुआ है ते अब्बा यतीम खाने ले आंदा ही भी बाप नू बुचड़ खाने ले आंदा ही लिखना ये मेरे माँ बाप की दुआ है ते जे तेनू सोहरा गड्डी देवे ते नमक रामा लिखया कर ये मेरे ससुराल वालों की अता है सोहरे वाली मर जांदी जी तुसी सही गल कर मैं पढ़ देना मार देना ताया कहंदा शेर पढ़ दो मैं पढ़ देना अल्लाह बरकत इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह ताया कहंदा शेर पढ़ दे नहीं भाई बेटा बैठ जा जुमला सुनने वाला आंदे धीए मैं ते तुहाडे नाल चंगा वरतिया ही नहीं आंदी अब्बा जी इस तो वड्डी नेकी की है कि तुसी मैनू जम्मिया मियां साहब फरमांदे ने ना जी असला नाल जे नेकी करी है ते ओ नस्ला तक नहीं भुलदे नेकी करिए ते ओ पुठियां चाला चले दे असला नाल जे नेकी करिए ते नस्लां तक नहीं भुलते कहंदी अब्बा जी ये बिस्तरा पता किदा है तू है बाप मेरा मैं धी तेरी इस बात अंदर कोई शक नहीं वाह हजूर दी बीवी होवे ते फरमा बरदार पर बिस्तरा पाक रसूल वाला इथे बैठने दा तेनू हक नहीं मकामे मुस्तफा क्या है मोहम्मद का खुदा जाने हाथ खड़े करो
मकामे मुस्तफा क्या है मोहम्मद का खुदा जाने। हाथ खड़े करके पढ़ो, जरा मोहब्बत मदीने टुर चलो और चलो जानिया चो चलिए मदीने। मकामे मुस्तफा क्या है मोहम्मद का खुदा जाने। खुदा की अज़मतें क्या है मोहम्मद मुस्तफा जाने। और मैं जुमला कहूँ, जब मस्जिद नबवी के मीनार नजर आए, जब मस्जिद नबवी के मीनार नजर आए, अल्लाह की रहमत के आसार नजर आए। मेरे 1122 दा चन्न पढ़े ना, सुभान अल्लाह। जिन्ने मेरे चन्न आए तार मान साहब MPA के MNA MPA साहब अल्लाह इनू MNA बना दे। ओए आमीन कहो है। ओ यार गल सुनो, नवाज शरीफ अपनी सीट अपनी धी नू दे सकदा, असीं इनू MNA दी सीट नहीं दे सकदे। ओए भाई ये कुर्बानी हुंदी है ना। मेरा या वड्डा भरा MNA ते इनू की ये भी बन जाए। हर भरा दी अपनी, हुण शहबाज शरीफ भी MNA, नवाज शरीफ भी MNA, हर एक दा अपना नसीब है। तू एवें बोल पिया मेरा चन्न आंदा जी उन्हां दा वड्डा भरा MNA। साडे प्यार नूं जिहड़ा मैनूं सुनन आया वो बने, जदों वो आएगा आपां उहनूं वज़ीर आज़म बना दांगे। गल गां ही लिजानी है ना। अल्लाह पाक जिन्ने बैठे ने सब नूं मदीने लै जाए। अल्लाह सोहणिया जिहड़े सौहरे नाल लड़े ने सौहरे लै जावे, जेड़े यारां नाल लड़े ने यारां को लै जावे। या अल्लाह जिन्हां ने किहदा कर्जा देना कर्जा लैण वालियां को लै जाए। हुण नहीं बोले ओहदे अगों तो तुसीं हैलमट पा के लंघ जांदे जी। हैलमट ने एक बड़ा स्यापा पाया। हैलमट पाया होवे ना, बंदे दुकान दे लागों टाटा करके लग जांदे, हुण मंग पैसे। यजमान मंडी तो शेब जट आया, कित्थे यजमान मंडी। दूरों दूरों लोग जुमा पढ़न आए ने, जानिया च मेरे चन्न आए ने अज, और मेरा दिल खुश हो गया। मैं डॉक्टर साहबान नूं कवांगा उन्नी मैनूं तुहाडे को दवाई नहीं लभी जिन्नी इन्हां नूं वेख के लभी है। देखो ना सारे मेरे चन्न, पंजाब पुलिस दे चन्न। अज DSP साहब पता नहीं कित्थे चले, सहुरे चले गए मैनूं लगदा। अल्लाह उन्होंने सेहत वाली जिंदगी दे। ये मुहब्बत करते हैं मेरे नाल सारे चन्न मक्खन। इधर वेख पुत्त, इधर वेख, उधर न वेख, इधर वेख। अज जिन्ने मेरे चन्न आए ना, मैं गल जिहड़ी समझाउणी है, कहंदी है तू है बाप मेरा मैं आधी तेरी। हाय हाय। अच्छा यार असी शेर पढ़िए ना गल हो रहे, तुसी पढ़ो गल हो रहे, ते हुण सामने बाप खड़ा होए ते मुस्तफा दा बिस्तरा होवे ते बीवी कवे मैं अज बिस्तरे तो बाप वार देना, पर बिस्तर ते बाप नूं बहन नहीं देना। बिस्तरा नबी दा पाक है। क्या होएगा तनवार देवा मैं मनवार देवा, मदीने दे चन तो मैं चनवार देवा। मैं सदके जावा यार, दोबारा पढ़िए। अच्छा यार गल सुनो मुंडियो, इन्निया तो जाना वार दे जे अज मुस्तफा तो वार दो। मान साहब वेखो हुण मुंडे वारन लगे ने जाना। ओए जलालाबादी मखदूम रशीद तो आए जे, जवेद हाशमी साहब के शहर तो मुंडे आए ने माशाल्लाह, मुल्तान तो जलालाबाद तो चेहरे मैं वेख रहा आए, डी दूर तो लोग आए। तो अच्छो जिन्ने मेरे चन्न आए पता लगे हजूर दी बीवी ने हजूर तो बाप वारिया, असी इत्थे शेर नहीं पढ़ सकते, मिल के पढ़ना तनवार देवा मैं
چلو ایک رعایت دینا ہے 1 2 3 جدا دل مصطفیٰ واسطے نہیں نا وہ بے ایمان چپ رہے باقی بولن میں لفظ کہاں اللہ آندا ہے آ سر میرے اگے تابع کر دے دل میرے یار محمد دے تابع کر دے توجہ آ سر اللہ اگے چکاؤنا ہے اچھی بولو کدے اگے چکاؤنا ہے سر اللہ اگے چکاؤنا ہے تے دل مصطفیٰ نہ لاؤنا ہے ہاں توجہ کبھی سر کسی کے آگے جھکنے نہیں دینا پاویں نواز شریف ہوئے پاویں زرداری ہوئے پاویں تارمان ہوئے پاویں ناصر مدنی ہوئے سر کدے اگے چکاؤنا ہے اونچی بولے کس کے آگے سر اللہ کے آگے چکا اور جدو کرو نکلنا کدی سپردہ اپنے آپ نو کرنا ہے بسم اللہ توکلت علی اللہ لا حول ولا قوت الا اے اللہ میں تیری پناہ چاہنا اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم ہاں او دی شان ہے نا وہ آندہ جا مانگ لے جو کچھ جانا ہے تیرا رب ہاں کیوں شرمانا ہے تایا تیرا نا کی ہے تایا اشرف تایا مین گل بڑی وڈی تایا پوٹے ہاتھ ملائی گل بڑی وڈی کر لگا ہے اور بندیاں کل کی منگیے اینا اجے تک عید والا گوشت سام کے رکھیا سبحان اللہ ماشاءاللہ فریجاں چجے پیا لے بھی جنہاں دیاں فریجاں چ گوشت پیا ذرا ہاتھ کھڑے کرو جھوٹ مارن تے آپے کوڑے ہو جان گے چکو چکو ذرا مینوں پتہ لگے ٹلے پہ گئے ٹلے وہ تے ٹلے پہ گئے بندے سچ بولیاں بابا بلے شاہ مینوں یاد آ گیا آندا سچ آکھاں پامبڑ مچدا جھوٹ آکھاں کچھ نہیں پائیدا بولو سچ آکھیے تے پامبڑ آ ساڈیاں بیبیاں پردے چ بیٹھیاں نہیں بھین اللہ تینوں ہدایت نصیب فرمائے پوری فریج بھر کے بھی آندیاں ونڈیا گیا ہے نہیں بھینا نہ کریا کر ایک دن مر جانا ہی کسے تی پت کم نہیں آنا قربانی دا گوشت کیتا ہوئے جڑا منگنا ہوئے انہوں دتی جاؤ اللہ تانوں توفیق دتی ہے تے تسی ونڈیا ہوئے نہیں تے تسی سارا سال مول لے کے بھی کھا سکتے کیوں جی گل بڑی وڈی سی توجہ اس ٹائم گلاں نہیں کرنی ہے بڑا میں پیک تے جمعہ انہوں پلے بنن دو لوگوں نوں گل سمجھاؤں نہیں ونڈ تے کئی میرے کول مسئلے پوچھتے نہیں جی قربانی دا گوشت کنی دیر کھانا چاہیے ہے میں جنی دیر تھی مار نہ جاؤ کھاندے ہی رہنا چاہیے بھی تسی ونڈو اللہ دے رات اللہ دی قسم اس ٹائم گوشت نو بھی نمونیاں ہویا ہے جا کے دیکھو فریجاں پریاں پئیاں نہ رکھیا کرو ونڈیا کرو غریبان کوئی نہیں لبدا تانوں کسی مولوی نو کھوا دیا کرو میں مہینہ جلسے کیتے عیدوں بعد جدھر گیا نا قربانی والے گوشت پکا سی میں انہوں نے کہا قربانی والا کہتے برکت والا ہے تے میں برکت والا غریباں نو نہیں لنگدا کیوں جی بھی یہ برکت والا غریباں نو بھی ونڈو کنے بندے اج وعدہ کردے نے جی اللہ توفیق دے اسی قربانی پوری ونڈاں گے اپنے گھر 1 دن 2 دن 3 دن عید دا رکھاں گے باقی سارا لوکاں نوں ونڈاں گے ایک اپنی بڑھی والوں بھی ہاتھ چکو انہوں کہا بھائی میں وعدہ کر آیا مسجد تے یار ہاتھ نہیں چکے چل رنڈے چھڑے بھی چک لو اللہ نویں بڑھی دے دو دے کے کی منو آجا مانگ لے جو اچھا یار یہ شعر سننا ہے نا میں ویلو میرا چہرہ کھل گیا ہے تو سبحان اللہ کہی ہے نا تو میرا دل ودیا ہے ہن کہنا سبحان اللہ جدو میں اشارہ کرا سبحان اللہ بلیک سوٹ میرا چاند اونچی سبحان اللہ کہنا ہے آجا مانگ لے جو کچھ چاہنا ہے تیرا رب ہاں کیوں شرمانا ہے ہوئے غیران دے کیوں جانا ہے میرے ملنے نو لگدا کرایا نہیں ہائے ہائے پھر کہو میرے ملنے نو لگدا کرایا نہیں اوہ بیرو جتھے جاؤ گے کرایہ لگے خرچہ لگے گا اب میرا لوگ کی پتہ لین جاندے ہیں نا نالے پٹرول لگدا ہے نالے اچ کسے نے بکا پھڑیا ہوندا ہے گلدستہ کسے مٹھیائی کسے امب ہیں جی ہے نا پھڑے نا خالی ہاتھ بھی چلے جان تے کوئی گل نہیں
پر مولوی ملے گا دھیان نہ نہیں آندا سبحان اللہ ویلا میرا دشمن بھی پیچھے کھڑا ہے اللہ اکبر او بھائی یہ دنیا ہے بڑے وڈے جملے کہن لگا جنہیں بیٹھے اے اللہ دی شان ہے نا آندا میرے ملنے نو لگدا کرایا نہیں ایک بندے نے نا طلاق دیتی توجہ ایک بندے نے طلاق دیتی طلاق وہ طلاق یار کھڑے رہن دو کوئی نہیں توجہ انہیں طلاق دے دیتی تے مینوں کہندا مولوی صاحب فتویٰ لینا میں چلو نال چلو میں نال لے گیا نا تے انہیں مولوی صاحب نے مفتی صاحب فتویٰ لکھ دیتا تے میں نا تارمان صاحب جی میں تانوں ویکھن دیا آیا اینج نہ مینوں اشارہ کیتا میں آکھیا مفتی صاحب نو کچھ دے تو میری اکھاں ول ویکھی جائے میں آکھیا کی وینا کہندا پہلا مولوی جڑا اجڑن دے بھی پیسے لیندا ہے تے میں تو نہ اجڑ بھی تو نہ طلاق لے اویا تانوں سمجھاؤن واسطے مولوی کو جاؤ گے خرچہ لگے گا پیر کو جاؤ گے خرچہ لگے گا جڈا وڈا مولوی ہوئے انہاں بہتا خرچہ لگے گا جنہ وڈا پیر ہوئے انہاں بہتا خرچہ لگے گا جنہ وڈا ایم پی ایم این اے ہوئے انہاں بہتا خرچہ لگے گا اکو دربار شہنشاہ دا وڈا ثابتوں میں خرچہ تیلا بھی نہیں لگتا اللہ آندا میرے ملنے نو لگدا کرایا نہیں میں کوئی دور محل بنایا نہیں چوکی دار بھی کوئی بٹھایا نہیں خالی ہاتھیاں میں جولی بھر دیواں تینوں مال اولاد میں زر دیواں تیری ہر مشکل کر حل دیواں پڑھ لا الہ لا حق لا الہ الا اللہ جدو مراں تے جمعے والا روز ہوئے منہ کعبے تے کلمے دا زور ہوئے منہ کعبے تے کلمے دا زور ہوئے ہر مومن دے منہ تے شور ہوئے حق لا الہ اقرا سارے اپنی زبان تو کلمہ پڑھو حق لا الہ لا جدو قبر دے ویچے سوال ہوئے من نبیو کا دا اعلان ہوئے ہر سنگی دے منہ تے اظہار ہوئے ساڈا مرشد سرور صلی اللہ پڑھو میرا مرشد سرور صلی اللہ او محمد سرور صلی اللہ یار جڑے چاندے قبر وچ اسی پڑھیے کہ ساڈا مرشد سرور یار بیلا انہا مجمع ہزاراں دا ہے تاڑی واز نہیں میرے تک آ رہی ہاں جی واز پہنچے ذرا مل کے پڑھنا ہے تاڑی واز میرے تک کہیں پہنچے جی میں ایران دا ڈائریکٹ امریکہ دے ڈیپو تے میزائل پہنچتا ہے مل کے پڑھنا ہے ساڈا مرشد سرور یارہ جڑے کھڑے نے سارے واجاں اچھی پڑھو میرے چنوں سارے پڑھو ماں شکرے جائے پڑھو پترو پڑھو یا اللہ جڑا تیرے کلمے واسطے تیرے نبی دی واج نہ چکے اللہ انہوں فجر تو پہلو چوکا دے انہوں رکھنا قادلی زمین تے جنہیں اللہ رسول واسطے نہیں بولنا ہمیں گند پایا زمین تے نبی ان سب دی آواز آئے مل کے ساڈا مرشد سرور جیڑا پانا جی مرشد نہیں پھڑدا بے ایمان ہے پر پانی پیے پن کے تے مرشد پھڑیے چن کے اے او آمنہ دا لال مرشد ہے جدی قبر چ بھی چلنی تے حشر چ بھی چلنی ہے نا قبر چ بھی چلنا تے حشر چ بھی چلنا ہے اچھا یار گل سنو جنہوں یقین ہے کہ نبی پاک دا نام قبر چ لینا تے جان چھٹنی ہے ہاتھ کھڑے کرو مینوں اے بلم دوویں ہاتھ کھڑے کر دوویں او گن مین ہاتھ کھڑے کو ماشاءاللہ ماشاءاللہ
कल पे ना बड़ी गल है पुत्र मौलवी तो मैनू मारू बैठे सी आज जिन्ने मेरे चन्न आए ना और जिन्नी देर मैं जीना है मैं तराने नबी करीम दे ही पढ़ने ने ताजदारे खत्म नबूवत मिल के पढ़ा ताजदारे खत्म नबूवत हाँ हाँ जवानियां मानो है चन्नो दिल जित लिया जे मिलके साडा मुर्शिद सरवर मेरा यार पड़े लाल दाड़ी वाला मेरा चन्न उच्ची साडा मुर्शिद सरवर अला लफ्ज़ कहना है ओ मोहम्मद सरवर अला ओ मोहम्मद सरवर अला इस कलमे दे राज न्यारे ने इस डुब दे बेड़े तारे ने और पिछले जुमे वेख्या नहीं कलमा 3 वारा पढ़िया अल्लाह पाक ने दोबारा जिंदगी दे देते इस डुब दे बेड़े तारे ने सानू दसिया नबी प्यारे ने पढ़ ला इलाहा ला हक ला हाँ कलमा तौहीद पढ़ने वाले जिन्हें मेरे चन्न मक्खन बैठे जे लफज बड़ा वड्डा ईमान ताज़ा है ए सुथरा पंजाब दे चन्न बड़े मेने मैडम मरियम दा शुक्रिया सुथरा पंजाब दे चन्न भेजे ने इथों दे CEO साहब दा भी शुक्रिया सुथरा पंजाब दे चन्न इंतजामात वास्ते भेजे ने जहानियां दी सारी जनाबे वाला इंतजामिया स्पैशल ब्रांच IB इंटेलिजेंस ब्यूरो MI मिलिट्री इंटेलिजेंस स्पेशल ब्रांच और ISI ये जितने इदारे CTD और ना जी सारे ना ब्याला मैं वेखदा है बड़े मजहब ना प्यार करने वाले मस्जिद नाल प्यार करने वाले आखिरी बातां ने पल्ले बनने वालियां ने बड़े वड्डे जुमले कहना चाहना मैं जिथों मैं बात चलाई है आंदे ने प्यारे अबू जान सुनिया मैं ताड़ा नाना अम्मी फातिमा नाल प्यार करदा सी हाँ मेरी धी मेरी नाजीनिया च नाना मेरी अम्मी फातिमा नाल बड़ा प्यार करदा सी हाँ हाँ मेरी धी बोल अबू जी अज मैं भी ताड़ी धी एक बात करा अर्ज करा मनोगे मेरी धी बोल अबू जी मेरे नन्ने वीर ली पानी लैके आना अज भरावां नूं एक अर्ज करांगा आवे करबला च सैयद दी धी बैठी है वीर वास्ते पानी मंगा रही है तू पैना वास्ते दरवाजे बंद करना में तेरियां बीवियां नक मूँह वटदियां ने तेरियां बीवियां दिनों जी नक मूँह वटदियां ने जनाब जी अर्ज करना चाह रहा है जुमा इख्तिताम दी तरफ जा रहा वे मैं चाहना वे मैं दिल करदा सी अद्धा को घंटा जुमा पढ़ाना वे पर ताड़े जज्बात नहीं और ताड़ी इन्नी तादाद ने मेरा दिल जवान कर दिता है और मैं दुआ करना है जो मैं अस्पताल 13 तरीक नूं चैक करान जावां ते सारियां रिपोर्टां सीधियां आ जावन बड़े वड्डे जुमले ने और मैं तुहानूं जुमला भी दे जावां इंशाअल्लाह 24 दा जुमा भी मैं इत्थे पढ़ावांगा 24 जुलाई का जुमा इत्थे पढ़ावांगा इंशाअल्लाह अगले जुमे मैं जाना में मैनू शेखूपुरे एक मस्जिद की छत पाउनी है 1200 मस्जिदां बनातियां ने मैं तमाम लोगों को कहांगा अल्लाह मेरा कबूल कर लवे 1200 मस्जिदां मुल्क विच बन गईयां ने यतीम खाने बना दिते अल्लाह दे कोलों सिर्फ इहो ही मंगना है अल्लाह जदों मैं तेरे कोल आवां मेरी ज़बान ते कलमा शहादत होवे बेटा बैठ जो नीचे अभी बड़ा जुमला ईमान वाला है जुमे दा तमाम हो रहा वे मेरे नबियां दे सरदार नूं मनन वाले अहमद मुजतबा मुहम्मद मुस्तफा नूं मानने वालों महबूबे खुदा दा कलमा पढ़ने वाले बैठे जे कायनात दे सरदार नबी नूं मनन वाले बैठे जे अजीज़ां ने मन अहमद मुजतबा मुहम्मद मुस्तफा नूं मानने वालों महबूबे खुदा नूं मानने वालों जदों बेटी ने कहा अब्बा जी मेरे भाई लई पानी लैके आउणा 3 दिन दे तेरे आए सैयद होइयां सब दियां खुशक ज़बान
जवाना फिर भी वध वध दितियां जाना मेरे गाजियां शेर जवाना अली का घर भी क्या घर है वो जिस घर का हर एक बच्चा जिसे देखो वही शेरे खुदा मनूम होता है। जदों नन्हे शहजादे नूं गोद विच लैके मेरा हुसैन आया एक अकला शेर अली दा अते दुश्मन सज्जे खब्बे जदों नन्हे शहजादे नूं लैके अगे दाखल होए ने अब्दुल्ला अल मरूफ अली असगर जिहड़े वेले लैके दाखल होए ने उधर मैदान विच हुरमल दा तीर आया है बच्चे दी गर्दन च लगा है जाओ जालमा हुरमला बेईमाना तीर मारिया बचड़े सगीर ताई रोंदा खैमियां वल हुसैन मुड़िया वेंदी पैन बनिया बरा वल हमशीर ताई नन्हे जे वीर वल पैन वेख के रो रही है मेरे अब्बा जान पानी मिल गया वे हाँ हाँ मेरी बेटी तेरे वीर नूं हौजे कौसर दा जाम मिल गया है तेरे नाना रसूल दे हौजे कौसर दा जाम मिल गया वे इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। जदों सैयद दा बच्चा शहीद हो गया है उधर दोस्त अर्ज करदा पिया हुण मुहम्मद कुर्बान हो रहे ने कासिम अब्बास कुर्बान हो रहे ने जदों दोस्ता सारा खानदान शहीद हो गया वे असर दा वेला है मेरा इमाम नमाज पढ़ रहा है और जालमा ने हमला किया वे जिहड़े वेले जम गठे ने हमला किया है मेरे इमाम दे उत्ते तीरां दी बारिश हो गई है नवासा रसूल ते बारिश हो गई है अपने नाने दे कंधियां ते लोरियां लैण वाला हुसैन ही अपने नाने दी ज़बान चूसन वाला हुसैन ही अपने नाने दी उंगली पकड़ के चलन वाला हुसैन ही अपने नाने नाल प्यार दियां बातां करन वाला हुसैन ही मेरा साबर हुसैन ही मेरा सखी हुसैन ही ओ सखी लाल हुसैन ही। जदों दोस्ता जमीन ते गिरे पै ने खैमियां नूं अग्गां लातियां ने संदूक लुट लेने बीबी पाक दे खैमे विच दाखल होण लगा है कहंदी वे शिमरा अंदर ना आवी अंदर अली दी धी बैठी मदीने वाले दी दोतरी है। और जदों दोस्ता इमाम ज़ैनुल आबिदीन दे खैमे च दाखल होण लगे ने आंदी वे ना मारी मेरे वीर हुसैन दी आखिरी निशानी है वे अली आबद नूं ना मारी बीमारे करबला नूं ना मारी। ए कौन इमाम ज़ैनुल आबिदीन मैनूं लोकी पुछ लैंदे ने हथ जोड़ांगा आले मुहम्मद दी मुहब्बत च रोना शीयत नहीं लोगों हुसैन दा दर्द शियां दी जगीर नहीं जे ये ते मेरे नबी दा दर्द आओ हुसैन अभी शहीद नहीं होया। मैं पिछले जुमे दसिया जी मेरे नबी दियां अखां डुल पईयां खबर शहादत ते फरिश्ता खबर लैके आया जी मैं जुमे च हाथ जोड़ देना है खुदा दा वास्ता है लोगों शिया सुन्नी वाबी देवबंदी ये सारे इख्तलाफ छड्डो अल्लाह नूं वहदहू ला शरीक मन्नो ओदे नबी नूं आखिरी रसूल मन्नो कुरान और सुन्नत नूं अपनी जिंदगी दा मरकज मन्नो कि मैं रब रसूल नूं वेख के चलना है बस इसे विच तेरियां मेरियां नजातां ने। मैं हाथ जोड़ना जहानियां विच इकट्ठे हो जाओ जरा जुमला सुनने वाला है इमाम ज़ैनुल आबिदीन मदीने दे बाजार च गुजरदे अतार मान साहब अमीन साहब चौधरी बूटा साहब जुमला बड़ा दर्द वाला कहन लगा कसाई टोकिया ते कपड़े पा देंदे रमाल देना इंज कसाई अपनियां छुरियां कुवाड़ियां ते भुगदियां ते कपड़े पा देंदे सी ते दिन वाले वेखदे नहीं किते हुसैन दे पुत्र दी नज़र छुरियां ते ना पै जावे। ते किसी ने पूछया इमाम ज़ैनुल आबिदीन तुसी हर वेले रोंदे रहिंदे जे कहते ने कुरान नहीं पढ़िया यकूब नबी दा एक पुत्र विछड़िया है ते बाप 40 साल रोया है मैनू पुछदा मैं हुसैन दिया पुत्रा क्यों रोना है मैं ते खानदान कटदा वेखिया है बस खेती अली की कट गई बस्ती उजड़ गई। अच्छा भाई जुमे में नारे नहीं मारते बेटा जिंदाबाद जुमे में बेटा नारे नहीं मारते जुमे में नहीं मारते बाद में मारेंगे। बस खेती इस टाइम आप झानिया च नहीं बहना तरबला च चलिए इधर सैयदा ज़ैनब वेखदी पई है खैमे बिछड़े ने पुत्रां दी लाश पई है इथों रेत फड़ के तेरे मेरे कपड़े ते कोई नहीं पा सकदा
ਇੱਥੋਂ ਕੋਈ ਬੁੱਕ ਭਰ ਕੇ ਮੇਰੇ ਕੱਪੜਿਆਂ ਤੇ ਨਹੀਂ ਸੁੱਟ ਸਕਦਾ। ਆ ਸਾਰੇ ਬੰਦੇ ਅੱਗੇ ਹੋ ਜਾਣਗੇ, ਯਾ ਕਰ ਓਏ ਸਾਡਾ ਮਹਿਮਾਨ ਨਹੀਂ, ਪਿੱਛੇ ਕਰ ਤੂੰ ਰੇਤ ਦੀ ਮੁੱਠ ਭਰੀ ਹੈ ਕਿਉਂ ਸੁੱਟਣ ਲੱਗਾ ਹੈ। ਜੰਨਤ ਦਾ ਸਰਦਾਰ ਰੇਤ ਵਿੱਚ ਪਿਆ ਹੈ, ਉਤੋਂ ਸਵਾਰੀਆਂ ਲੰਘਦੀਆਂ ਪਈਆਂ ਨੇ। ਇਹ ਤੇ ਅਲੀ ਦੀ ਧੀ ਜਾਣਦੀ ਏ, ਇਹ ਤੇ ਜ਼ੈਨਬ ਵੀ ਜਾਣਦੀ ਏ। ਬੜਾ ਵੱਡਾ ਜੁਮਲਾ ਹੈ। ਮੇਰੀ ਭੈਣ ਫੈਸਲਾਬਾਦੋਂ ਤੁਰੀ ਤੇ ਮਲਤਾਨ ਹਸਪਤਾਲ 'ਚ ਮੇਰੀ ਮੰਜੀ ਤੇ ਡਿੱਗ ਪਈ ਆਣ ਕੇ। ਮੇਰੇ ਵੀਰ ਨੂੰ ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ ਇਹ ਮੈਂ ਸੋਚਦਾ ਹੁੰਨਾ। ਇਹ ਤੇ ਨਾਸਰ ਮਦਨੀ ਦੀ ਭੈਣ ਹੈ ਤੇ ਬਿਮਾਰ ਭਰਾ ਦੇ ਉੱਤੇ ਆ ਕੇ ਡਿੱਗ ਪਈ। ਵੀਰਾ ਮੇਰੇ ਸਾਥ ਤੈਨੂੰ ਲੱਗ ਜਾਣ। ਤੇ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਭੈਣ ਕਿੰਨੇ ਦਲਾਸੇ ਦਿੱਤੇ ਹੋਏ ਹੋਣਗੇ। ਵੀਰ ਦੀ ਕਬਰ ਦੇ ਕੋਲ ਕਬਰ ਨਹੀਂ ਏ, ਲਾਸ਼ ਪਈ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਬਾਹਰ ਆਂਦੀ ਏ ਅਨਾ जी बस खेती अले के कट गए। जहानिया वालों अब 5 मिनट कहीं नजर ना जाए, सिर्फ तसव्वुर करबला में रहे। बस खेती अले के कट गए, बस्ती उजड़ गए, परदेश में हुसैन से ज़ैनब बिछड़ गए। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। आंदी वीरा मदीने की दसांगे, दुनिया च सब परदेसी वतनी आए, तू भी वीर मोड़ मुहारा। अब परदेसी वतनी आए, तू भी वीर मोड़ मुहारा। आजा आजा मेरे सोने वीरा, तेनू बैठी वादा मारा। मिट गए आदि लाही इत्थे मेरे हुसैन दे वीर दे पुत्र दे पैर लगे दी। इलाही सुबह नू परिंदे जांदे नहीं, शाम नू वापस आ जांदे नहीं। पिछले जुमे नासर मदनी हस्पताल सी, ठीक होया है। जहानियां दे फिर मैदान में आके जुमा पढ़ान आ गया है। जो दुनिया च जिउंदियां मुलाकातां होंदियां ने, ये ते आले मुहम्मद दे घर वाले जानदे नहीं। मदीने दियां गलियां सुंजियां ने। इलाही सुबह नू परिंदे जांदे ने, शाम नू वापस आ जांदे ने। अजे तक मेरा वीर नहीं आया, अजे तक मेरा वीर नहीं आया, अजे तक मेरा वीर नहीं आया। सब परदेसी वतनी आए, तू भी वीर मोड़ मुहारा। आजा आजा मेरे सोने वीरा, तेनू बैठी वाजा मारा। मिट गए नक्शे कदम वीर दे, मैनू वेला आवे खावन। वेख गरानू जंदरे लगे, मेरियां अखियां लाया ही सावन। ओ डीगर वेले जद कुड़ियां आपो अपने वीर खड़ावन। बाइयां मोई समझ के मैथों अपने वीर लगावन। ओ शाला मरन न वीर किसे दे, ते ना खून न मानिया बहना। जिस बहन दा वीर ना कोई, उसकी दुनिया तो लेना। अपने वीर दे बच्चियां दी लाश गोद च रखी है, अपने नन्हे शहजादियां दा लाशा साइड ते कीता है। आदि वफादार भतीजे आ बोलत सही, चुम लवा जुल्फ जंजीर तेरे। मैनू भुलनी नहीं तस्वीर तेरे, मैनू अपने पुत्र नहीं याद रहने। वे कासम भुलनी नहीं तस्वीर तेरी, अकबर भुलनी नहीं तस्वीर तेरी। मैनू अपने पुत्र नहीं याद रहने। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। मुसलमानों हर बंदा रो रहा वे, अखां चों आंसू नहीं। और आखिरी अल्फाज ने मेरे अल्लाह कबूल फरमा लवे। और इजाजत चाहांगा, जो सैयद दे बचड़ियां दा लाश आए, सारनेजे चढ़े आए, खौली इब्ने यजीद, लखा करोड़ा अरबां खरबां यजीद होवन, हुसैन दे कदमां दी खाक दा मुकाबला नहीं कर सकते। हुसैन नू मिटान वाले खुद मुर्दाबाद हो गए, मिट गए। हुसैन कट के बेजिंदाबाद है। हुसैन जिंदाबाद, हाथ खड़े करके हुसैन जिंदाबाद, हुसैन जिंदाबाद, हुसैन जिंदाबाद, हुसैन जिंदाबाद। तू कल भी जिंदाबाद था, तू अब भी जिंदाबाद है। मैं पुकारूं जिंदाबाद, तुम पुकारो जिंदाबाद। शाम पुकारे जिंदाबाद, भर पुकारे जिंदाबाद, बहर
پکارے زندہ باد، نبی پکارے زندہ باد، ولی پکارے زندہ باد، اصحاب پکارے زندہ باد، صدیق پکارے زندہ باد، فاروق پکارے زندہ باد، عثمان پکارے زندہ باد، علی پکارے زندہ باد، چار جنتی پکارے حسین زندہ باد، حسین زندہ باد، سبھی پڑھے حسین زندہ باد، حسین زندہ باد، حسین زندہ باد، حسین زندہ باد۔ خولی ابن یزید جدو سر لے کے داخل ہویا وے، خولی دی بیوی آندی وے خولیا وے بدبختہ کدا سر لے آیا وے، آندہ میں جنت سردار دا سر لے آندہ ہے، علی دے لال دا سر لے آندہ ہے، آدھی بدبختہ منو طلاق دے دے، تیرے گھر میں رہنا نہیں، اس وسن نالوں میں اجڑی چنگی۔ تے خولی نو کہن لگی وے خولیا وے خیر منو ذرا دس تے صحیح وے خولیا اے سر لے کے آیا ہے، تینو ڈر نہیں لگا، منو طلاق دے دے، میں وسن نال اجڑی چنگی۔ آدھا کیا آدھا کنیاں چ میں نہیں رات رہنی، کتے قیامت نو حسین دی ماں فاطمہ اے نہ کہہ دے وے دی تیرے بوئے تے میرے پتر حسین دا سر پیا سی، تیرے بوئے تے میرے بچڑے حسین دا سر پیا سی۔ جنہ حسین نو ستایا انہاں سوکھ نہیں پایا۔ اللہ نے دنیا میں عبرت کا نشان، یزید کے بیٹے نے 40 دن حکومت کی ہے تخت پہ، کتنے دن؟ اور پتہ کتنے بر اعظم کا حکمران تھا؟ یہ 3 بر اعظم کا حکمران تھا۔ ترکی استنبول سے لے کے دمشق سے لے کے یہ تیرے جہانیہ تک اس کی حکومت تھی۔ تو 40 دن بعد بنو امیہ کو اکٹھا کر کے کہتا ہے یہ اپنی حکومت سنبھالو، مجھے رات نیند نہیں پڑتی، حسین کے خون پہ میں بیٹھا ہوا ہوں، میں حسین کے خون پہ بیٹھا ہوں۔ ظالمو تم نے مصطفیٰ کا پھول مرجھا دیا، تم نے رسول اللہ کا پھول کاٹ دیا، جس کو نبی بوسے دے تم نے اس کے ہونٹوں پہ چھڑیاں لگائی۔ ابن زیاد تیرے پہ لعنت، شبر تیرے پہ لعنت، قاتلان حسین تجھ پہ کروڑا لعنت۔ میرا بیٹا کسی کو ملے، یہ سلمان بھائی دیکھ کے لوگ میرے ایک بیٹے سے اتنا پیار کر رہے تھے، گلے لگا رہے، سیلفیاں لے رہے تھے، یار وہ ناصر مدنی کا بیٹا، میری کیا حیثیت ہے، وہ یار رسول کا بیٹا ہے، مصطفیٰ کا بیٹا ہے، فاطمہ کا بیٹا ہے، علی کا بیٹا ہے، جنت کا سردار ہے۔ بدبختو ایسی کرسی پہ میں لعنت بھیجتا ہوں جو حسین کو مار کے ملے، جو حسین کو ستا کر ملے، جو مصطفیٰ کے بچوں کو ستا کر ملے، جو اہل رسول کو رلا کے ملے۔ ایسی مسکراہٹ پہ تھو ہے جو مصطفیٰ کی حال کو رلا کے ملے، ایسے چین پہ تھو ہے جو اہل رسول کو دکھ دے کے چین ملے، ایسی حکومت پہ تھو ہے جو حسین کو کاٹ کر ملے، ایسے تخت پہ تھو ہے جو اہل رسول کے بچوں کے ٹکڑے کر کے ملے۔ اور اتنا ظالم حکمران حسین کا لاشا کربلا میں پڑا اور سر نیزے پہ چڑھا، اور تم نے کیا کیا نہیں سنا۔ آج آل محمد کے ساتھ اتنی دشمنی لوگوں کی، آج بھی میں نے دیکھا ہے ہم آل محمد کا ذکر کرتے لوگ ہمیں شیعہ کہنا شروع کر دیں، او تمہاری خدا لعنت کرے تمہاری زبانوں پہ۔ اور بھائی اگر شیعہ حسین کی بات کرے تو کیا کوئی غلط بات ہے؟ اگر کوئی سنی بات کرے تو غلط بات ہے؟ اگر حسین کی شان کوئی شیعہ وہابی بیان کرے تو غلط بات ہے؟ دیوبندی بات کرے تو غلط بات؟ او بھائی جس نے جنت جانا ہے وہ سوچ لے آگے حسین بیٹھا ہے، جنت تو حسین پاک سردار ہے۔ اور میری آنکھوں میں یہ کیوں آنسو ہیں؟ میں تم کو سمجھا رہا ہوں، آج جتنے آئے میرے جتنے چند مکھن آئے سب کو سمجھا رہا ہوں کہ آپ آل محمد کے ساتھ